ابو آپ کے ابو کا ہی مشورہ تھا کہ سب لوگ اپنے اپنے ابو کے ساتھ میں بیٹھیں گے, جائیے اور آپ کے ابو کے ساتھ میں بیٹھیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى اله وعلى اصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته الى يوم الدين. اما بعد, قبل اس کے کہ ہم درس کا آغاز کریں, اپنے متعاونین سے اور تمام شرکا سے گزارش کرتے ہیں کہ ہمارے سامنے آ جائیں جو ادھر ادھر بیٹھے ہوئے ہیں. بار بار اس بات کی طرف توجہ دلائی جاتی ہے لیکن لوگ بھول جاتے ہیں, اور انسان کی فطرت میں بھی یہ چیز داخل ہے کہ انسان بھول جاتا ہے. تو یاد دلایا جا رہا ہے آپ لوگوں کو کہ آپ لوگ سامنے آ جائیں تاکہ شیخ کو بات کرنے میں آسانی ہو. الحمدللہ کل اربعین کی شرح کی شروعات کی گئی تھی, دو حدیثیں آپ کے سامنے شیخ نے شرح کی تھی. آج کے درس سے انشاءاللہ آگے جو حدیثیں آئیں گی ان کی شرح کریں گے, اور یہ درس انشاءاللہ جیسا کہ میں نے کل بتایا تھا کہ کل بھی ہوگا اور آنے والے ہفتے میں بھی انشاءاللہ تین دن پیر منگل اور بدھ کو عشاء کی نماز کے بعد ہوتا رہے گا. اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنے دین کا علم حاصل کرنے کی توفیق عنایت فرمائے, اور جو کچھ ہم سیکھیں اللہ تعالیٰ ہمیں اس پر عمل کرنے کی توفیق دے. یہ سب سے اہم میرے بھائیو, علم معلومات کا نام نہیں ہے, علم وہی ہے جو انسان کے اندر خشیت پیدا کرے, جو انسان کے اندر تقوی اور عمل پیدا کرے وہی اصل علم ہے. تو اللہ تعالیٰ ہمیں سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق بخشے آمین رب العالمین. میں شیخ محترم سے ادب احترام کے ساتھ گزارش کرتا ہوں کہ شیخ تشریف لائیں اور اپنے درس کا آغاز فرمائیں. جزاکم اللہ خیر. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا, من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. محترمي شيخ مختار مدني حفظه الله, میرے محترم دینی بھائیو اور قابل احترام ماں بہن, کل کے درس میں الاربعون النوویہ کی دو حدیثیں ہم نے دیکھی تھی, جن میں پہلی حدیث اصل ہے نیت اور اخلاص کے بعد, اور دوسری حدیث اصل ہے مراتب دین کے سلسلے میں. آج ہم تیسری حدیث دیکھیں گے اور اس کے بعد دیگر احادیث کا بھی مطالعہ کریں گے انشاءاللہ. تیسری حدیث اسلام کی بنیادوں سے متعلق, یہ اصل ہے ارکان اسلام میں یا اسلام کی بنیادوں کے سلسلے. عن ابی عبد الرحمن عبد اللہ بن عمر بن الخطاب رضی اللہ عنہما قال سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم يقول بنی الاسلام على خمس, شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وحج البيت وصوم رمضان, رواه البخاري ومسلم. أبو عبد الرحمن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما سے روایت ہے, فرماتے ہیں میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو یوں فرماتے سنا کہ اسلام کی بنیاد پانچ چیزوں پر رکھی گئی ہے, اس بات کی گواہی دینا کہ اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں, اور
محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بندے اور رسول ہیں، اور نماز قائم کرنا، زکوٰۃ ادا کرنا، اللہ کے گھر کا حج کرنا اور رمضان کے روزے رکھنا، اس حدیث کو امام البخاری اور مسلم دونوں نے روایت کیا ہے۔ یہ حدیث اصل ہے اسلام کے ارکان کے سلسلے میں، اور کل بھی ہم نے جو حدیث جبریل دیکھی اس میں بھی یہ پانچ ارکان ذکر ہوئے ہیں۔ روایت میں صوم رمضان اور حج تقدیم و تاخیر سے ذکر ہوئے ہیں، اور اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا ہے، اصل ان پانچ احکام کا، پانچ ارکان کا جاننا اور ان کو تسلیم کرنا ہے۔ ان احکام میں سب سے مقدم اور سب سے اعلی رکن توحید اور رسالت کا اقرار ہے، اور وہ دین کی اصل ہے۔ اللہ رب العالمین قرآن کریم میں فرماتا ہے وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ، میں نے جنات کو اور انسانوں کو صرف اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے، کسی اور کی عبادت کے لیے نہیں۔ تو بندے سے اصل مطلوب یہ ہے کہ وہ صرف اور صرف اللہ کی عبادت کرے۔ تو انسان اور جنات کا مقصد حیات اللہ کی عبادت، اللہ کی توحید کا اہتمام۔ لیکن عبادت کے دو پہلو ہیں، اس کو یاد رکھیں۔ ایک، عبادت کس کی کرنا ہے؟ دو، عبادت کیسے کرنا ہے؟ شہادتین کا پہلا حصہ پہلے سوال کا جواب ہے، اور اس کا دوسرا حصہ دوسرے سوال کا جواب ہے۔ عبادت کس کی کرنا ہے؟ صرف اللہ کی، کسی اور کی نہیں۔ اشہد ان لا الہ الا اللہ۔ اور عبادت کیسے کرنا ہے؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق، آپ کی سنت کے مطابق، آپ کی شریعت کے مطابق۔ واشهد ان محمدا عبده ورسوله، جہاں رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کا اقرار ہے وہیں آپ کی عبدیت کا بھی اقرار ہے، اور رسالت سے پہلے عبدیت کا اقرار، اس توحید کا اہتمام ہے، اور اس شرک سے بچاؤ ہے جس میں پچھلی قوم مبتلا ہوئی۔ مسلمانوں سے پہلے، اسلام سے پہلے، عیسائیوں نے اپنے رسول کو معبود اور رب بنا دیا۔ جس رسول کا اقرار تھا سب سے پہلی بات تھی قال انی عبد اللہ، میں اللہ کا بندہ ہوں، لیکن لوگوں نے ان کو معبود بنا دیا۔ تو جہاں اللہ رب العالمین کی توحید کا اقرار ہے وہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کا بھی اقرار نجات کے لیے ضروری ہے۔ لیکن اس رسالت کے ساتھ ساتھ یہ بات یاد رکھنا ضروری ہے کہ آپ بہترین انسان ہونے کے باوجود، سب سے اعلیٰ بندہ ہونے کے باوجود، آپ اللہ رب العالمین کے بندے ہیں۔ اس بات کو نہیں بھولنا چاہیے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ربوبیت یا الوہیت میں کوئی حصہ نہیں۔ یہ اسلام کی شان ہے کہ اس میں جہاں رسول کا مقام مانا جاتا ہے وہیں رسول کو اللہ کے برابر نہیں کیا جاتا ہے۔ لہذا یہ دو باتیں، ان کے مانے بغیر کوئی آدمی مسلمان نہیں ہو سکتا۔ کوئی آدمی اگر یہ پوچھے کہ کیا توحید کا اقرار کرنے کے بعد کیا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو کوئی آدمی نہیں مانتا ہے، آپ کی رسالت پر ایمان نہیں لاتا ہے، تو کیا اس کی نجات ممکن ہے؟ اس کا جواب یہ ہے کہ اس کی نجات ممکن نہیں۔ کیوں؟ اس لیے کہ نجات کے لیے، اسلام کے صحیح ہونے کے لیے یہ دو چیزیں ضروری ہیں۔ ایک، اللہ تعالیٰ کے معبود برحق ہونے کا اعتقاد اور اس کی گواہی، اور دوسرے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت اور آپ کی عبدیت کا اقرار۔ اگر آپ کو رسول مانتا ہے لیکن اللہ کی الوہیت یا ربوبیت میں شامل کرتا ہے، یہ اس کے پہلے اقرار کو ختم کر دیتا ہے۔ اگر رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو مشکل کشا،
اور اللہ کے برابر کر دیتا ہے تو پھر لا الہ الا اللہ کا اقرار ویسے ہی ضائع ہو جاتا ہے جیسے وضو کرنے کے بعد ایک انسان کو حدث لاحق ہو جائے۔ ایک آدمی وضو کرے، اس کے بعد پیشاب کے لیے چلا جائے، قضاء حاجت کر لے، تو پچھلا وضو ضائع ہو جائے، اس کو دوبارہ وضو کی ضرورت ہے۔ لہذا ایک آدمی اگر لا الہ الا اللہ کا اقرار کرے اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو پکارے مدد کے لیے، مشکل کشا مانے، عالم الغیب مانے، اولاد دینے والا مانے اور آپ سے مانگے، تو ایسا آدمی اپنے توحید کے اقرار کو ضائع کر دیتا ہے، اور چاہے وہ کتنی محبت اللہ سے کرے، رسول سے کرے، اس کا یہ اقرار ضائع ہو گیا، یہ محبت کام نہیں آئے۔ اس لیے کہ دین ہماری چاہت کے مطابق چلنے کا نام نہیں، دین اللہ تعالیٰ کی شریعت کے مطابق چلنے کا نام ہے۔ ہماری محبتیں، ہمارے جذبات، ہماری عقیدت، یہ تابع ہونا چاہیے اللہ اور اس کے رسول کے احکام کے اور آپ کی شریعت کے۔ تو اسلام کی بنیادی تعلیمات میں سے یہ سب سے پہلا رکن ہے۔ اس کے بعد اقامۃ الصلاۃ، نماز قائم کرنا، پانچ وقت کی نماز جماعت کے ساتھ طہارت کا انتظام کرتے ہوئے اس کے اپنے اوقات میں مسلمانوں پر فرض ہے۔ خشوع و خضوع کے ساتھ ایک آدمی پانچ وقت کی نماز ادا کرے، یہ اس کے لیے فرض ہے، مرد پر بھی اور عورتوں پر بھی، حتیٰ کہ اگر بچہ 7 سال کا ہو جائے، نماز سکھائی جائے، اس کا حکم دیا جائے، اور اگر نہ مانے یا نہ نماز پڑھے، سستی کرے، اس کو سزا دی جائے، تاکہ جب وہ بالغ ہو تو بے نمازی نہ ہو، اس کو عادت ہو چکی ہو نماز کی۔ تو پانچ وقت کی نمازیں فرض ہیں۔ اسی طرح سے زکوٰۃ ہے، مسلمان کے اگر وہ مالدار ہے اور ایک خاص مقدار میں اس کے پاس مال ہے، سونا ہے، چاندی ہے، اور خاص چیزیں اس کے پاس ہیں، تو اس میں زکوٰۃ فرض ہے۔ عموماً یہ 2.5% ہوتی ہے، عموماً یہ 2.5% ہوتی ہے۔ تو زکوٰۃ مالداروں کے مال سے لے کر فقراء کو دی جائے گی، یا ان راستوں میں جہاں اللہ رب العالمین نے قرآن کریم میں بتایا، انما الصدقات للفقراء، اور اس کے آگے تفصیلات فقہ کی کتابوں میں دیکھی جا سکتی ہیں۔ اسی طرح سے اللہ کے گھر کا حج ہے کہ ایک انسان اپنے وطن کو، اپنے علاقے کو، اپنے گھر کو چھوڑ کے اللہ کے گھر کا قصد کرے۔ حج کے معنی قصد کرنے کے ہوتے ہیں، نیت کرنا، ارادہ کرنا۔ وہ اپنا لباس تر کرتا ہے، احرام پہنتا ہے، سر کھلا رکھتا ہے، اور اپنا گھر، اپنے علاقے کو چھوڑ کے جہاں اللہ بتائے وہاں جاتا ہے، منا میں، اور اسی طرح سے عرفہ میں، اسی طرح سے مزدلفہ میں، اور وہ کرتا ہے، وہ اعمال ادا کرتا ہے جس کا اللہ تعالیٰ نے حکم دیا ہے، جس کو رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھایا ہے۔ حج زندگی میں ایک مرتبہ فرض ہے جس میں استطاعت ہو، جیسا کہ پچھلی حدیث میں ہم نے دیکھا تھا، من استطعت الیہ سبیلا وان تحج البیت ان استطعت الیہ سبیلا، اور قرآن میں بھی اللہ تعالیٰ نے استطاعت کا ذکر کیا ہے، وللہ علی الناس حج البیت من استطاع الیہ سبیلا، کہ لوگوں پر اللہ کے لیے حج کرنا فرض ہے اس شخص کے لیے جو اللہ کے گھر تک پہنچنے کی استطاعت رکھتا ہے، اس کے راستے کی، اس کے سفر کی استطاعت رکھتا ہے۔ تو یہ استطاعت کے ساتھ ہے۔ اسی طرح سے زکوٰۃ بھی مال میں سے، اس کے مال میں سے جس کے پاس اتنا مال ہے، غربا فقرا پر نہیں ہے۔ وہ صوم رمضان، اور رمضان کے روزے رکھنا، سال میں رمضان کے مہینے میں 30 یا 29 روزے رکھنا، جو چاند کی تاریخوں کے مطابق ہوتے ہیں، ہلال دکھائی دے تو مہینہ شروع، اور ہلال دکھائی دے تو مہینہ ختم، اور اگر 29 پر ہی چاند دکھائی دے تب تو ٹھیک، اور اگر 29 پر چاند نہ دکھائی دے تو 30 کی گنتی پوری کر کے عید منائی جائے۔ تو یہ صبح سے لے کر شام تک، طلوع سحر سے لے کر غروب آفتاب تک، کھانے پینے اور جمع سے رکے رہنے، اور اسی طرح سے ضمناً ساری معصیتوں سے رکنے کا نام صوم ہے۔ لیکن اس میں یہ چیزیں جو حلال ہیں وہ بھی حرام ہو جاتی ہیں، اور حرام چیزیں تو سال بھر ویسے بھی حرام ہیں۔ تو یہ پانچ احکام اسلام کے ہیں، اور یہ پانچ ارکان ہیں۔ حدیث میں اس کو تشبیہ دی گئی
گویا کہ کوئی عمارت ہے، کوئی خیمہ ہے، ٹینٹ ہے، یا کوئی بلڈنگ ہے، کوئی گھر ہے، اور اس کے ارکان ہیں جس پر اس کی پوری عمارت ٹکی ہوئی ہے. اگر اس میں سے کسی ایک کا بھی انکار آدمی کر دے تو اسلام سے خارج ہوتا ہے. لہذا ان تمام ارکان کا اقرار کرنا اور ان کو تسلیم کرنا اسلام کے صحیح ہونے کے لیے ضروری ہے. اور اگر عملی کوتاہی ہوتی ہے تو جس طرح کی کوتاہی ہوگی اس طرح کی سزا ہوگی. اگر شہادتین کا اقرار ہی نہیں کرتا، اس کا انکار کرتا ہے، تو اس سرے سے اسلام ہی ختم ہو جاتا ہے. نماز کا چھوڑنا جان بوجھ کر یہ بھی کفر ہے. اس میں اختلاف علماء کا ہے کہ وہ کفر اسلام سے خارج کرتا ہے کہ نہیں، لیکن حدیث میں آیا ہے کہ بین العبد و بین الشرک والکفر ترک الصلاۃ، بندے اور شرک اور کفر کے درمیان نماز کا چھوڑنا ہے. ان کے درمیان نماز کا چھوڑنا ہے کا کیا مطلب ہے؟ علماء نے کہا کہ یہ ایک پل کی طرح ہے کہ اس پار کفر ہے، شرک اور کفر ہے، اور اس پار بندہ ہے. درمیان میں وہ جو پل ہے وہ نماز کا چھوڑنا ہے. جو آدمی اس پل کو پار کرے گا وہ کفر و شرک میں واقع ہوگا. تو یہ درمیان میں حاجز کی طرح نہیں ہے، درمیان میں رکاوٹ کی طرح نہیں ہے، بلکہ پہنچانے والی چیز کی طرح ہے جو انسان کو کفر و شرک میں پہنچاتی ہے. تو نماز کا چھوڑنا وہ ذریعہ ہے جو انسان کو کفر و شرک میں پہنچاتا ہے. اس میں علماء کا اختلاف ہے کہ یہ کفر اکبر ہے، شرک اکبر ہے یا اصغر ہے. تو بہرحال کفر چھوٹا ہو یا بڑا ہو، کفر کفر ہے، شرک شرک ہے. ایک آدمی کو اس سے بچنا چاہیے، اس لیے کہ کفار اور مشرکین کا طریقہ ہے اللہ کی عبادت ترک کرنا. شیطان نے ایک سجدے کا انکار کر دیا، ہمیشہ کے لیے ملعون ہو گیا. لہذا ایک انسان کو چاہیے کہ وہ نمازوں کا خصوصی اہتمام کرے، ان کے وقت پر ان کو ادا کرے. نماز میں اصل مقصود اللہ کی یاد ہے. اللہ رب العالمین نے موسیٰ علیہ السلام سے کہا اننی انا اللہ لا الہ الا انا فاعبدنی واقم الصلاۃ لذکری. میں اللہ ہوں، اننی انا اللہ لا الہ الا انا، میرے سوا کوئی نہیں جو عبادت کے لائق ہو. اور کہا فاعبدنی، تو میری عبادت کر. واقم الصلاۃ لذکری، اور میری یاد کے لیے نماز قائم. معلوم ہوا کہ نماز کی اصل اللہ کی یاد ہے. دن میں پانچ مرتبہ ایک انسان مسجد میں آتا ہے اور نماز ادا کرتا ہے، اللہ رب العالمین کو یاد کرتا ہے. اللہ کی یاد زندگی سے نکل جائے، زندگی سے سکون و اطمینان نکل جاتا ہے. اللہ کی یاد انسان کرتا رہے، اللہ تعالیٰ اس کے دل کو سکون و چین سے بھر دیتا ہے. مال و دولت میں اور دنیا کی زیب و زینت میں سکون نہیں. اللہ تعالیٰ ماتا ہے الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، خبردار اللہ کی یاد ہی سے دلوں کو اطمینان نصیب ہوتا ہے. کہا واقم الصلاۃ لذکری، نماز قائم کر میری یاد کے لیے. نماز کے بارے میں فرمایا ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر، نماز روکتی ہے بے حیائی اور برائی کے کاموں سے. نماز کا اہتمام زندگی میں سدھار لاتا. نماز انسان کو یاد دلاتی ہے آخرت، آخرت میں اللہ کے آگے قیام. وَقُومُ لِلَّهِ قَانِتِينَ، اللہ کے آگے بندے بنے کھڑے رہو. فرما بردار بندے بنے اللہ کے آگے کھڑے رہو نماز میں. حافظوا علی الصلوات والصلاۃ الوسطی وقوموا للہ قانتین، نمازوں کی خاص حفاظت کرو، خاص طور سے درمیانی نماز کی، نماز عصر کی، اور اللہ کے آگے کھڑے رہو، فرما بردار بنے. یہ قیام ایک دوسرے قیام کو یاد دلاتا ہے. یوم یقوم الناس لرب العالمین، یوم یقوم الناس لرب العالمین، قیامت کا دن آئے گا تو لوگ رب العالمین کے آگے اپنی پیشی کے طور پر کھڑے ہوں گے محاسبے کے لیے. ان کا محاسبہ ہوگا. آدمی اپنے گھر میں ہے، سویا ہوا ہے، اپنی تجارت میں ہے، کھیتی باڑی میں ہے، اذان ہوتی ہے، آدمی اس میں سے نکلتا ہے، چل کے خود مسجد کی طرف آتا ہے. مسجد میں داخل ہو کے صفیں لگتی ہیں اور صفیں بنتی اور کھڑا ہو جاتا ہے نماز کے لیے. یہ قیامت کے منظر کو یاد دلاتا ہے. لوگ اپنی قبروں میں پڑے ہوں گے، سور پھونکا جائے گا، لوگ گھروں میں سوئے ہوئے ہیں، اذان ہو رہی ہے،
قبروں میں پڑے ہیں سور پھونکا جائے گا، قبروں سے نکلیں گے اور ایک جگہ حشر میں پہنچیں گے۔ سارے لوگ اپنے گھروں سے نکل کے مسجد پہنچتے ہیں، حشر میں پہنچ کے صفے لگیں گے اور اللہ رب العالمین کے آگے پیش ہوں گے، زندگی کا حساب ہوگا۔ جو آدمی اس بات کو یاد رکھے اس کی نماز پانچ وقت اس کو قیامت کے دن کی پیشی یاد دلائے گی، اور محاسبے کا ڈر اعمال کی اصلاح کے لیے چابی ہے۔ محاسبے کا خوف اعمال کی اصلاح کے لیے بنیاد ہے۔ اگر یہ محاسبے کا خوف دل سے نکل جائے اعمال کی اصلاح کی بجائے فساد اس میں پیدا ہوتا ہے۔ اس لیے نماز کو اس کیفیت اور اس استحضار کے ساتھ آدمی یاد رکھے اور ادا کرے، اس کی زندگی میں سدھار آتا ہے۔ رسمی نماز نہیں، واقعی نماز اس پیشی کے استحضار کے ساتھ ہو۔ دوسری چیز زکوٰۃ ہے۔ زکوٰۃ پاکیزگی ہے۔ زکوٰۃ کے معنی خود پاک ہونے اور بڑھنے کے ہیں۔ طہارت اور نما، یہ دونوں معنی زکوٰۃ میں پائے جاتے ہیں۔ زکوٰۃ انسان کے دل کو مال کی محبت سے پاک کرتی ہے۔ محنت سے کمایا ہوا مال محتاج فقراء کو یا دین کے مختلف معاملات میں جہاں اللہ نے بتایا خرچ کر دینا، تکلیفیں اٹھا کے جمع کیا ہوا مال اس کو اپنے ہاتھوں خود دوسروں کو دینا، یہ انسان کے دل کو مال کھونے کا عادی بناتا ہے۔ لیکن یہ کھونا اتفاقی نہیں ہے، یہ قصد کے ساتھ اللہ کے تقرب کے لیے ہے، اللہ کے قریب ہونے کے لیے اپنا مال دیتا ہے۔ اسی لیے حدیث میں کہا گیا ہے الصدقۃ برہان والصدقۃ برہان، صدقہ دلیل ہے، صدقہ دلیل ہے انسان کے ایمان کی۔ اس لیے کہ جس انسان کا یقین ہو کہ اللہ تعالیٰ دینے پر دیتا ہے اور دنیا میں کھونے پر آخرت میں ملتا ہے، وہی انسان دنیا میں کھونے کے لیے تیار ہوگا۔ لیکن جس انسان کو اللہ سے ملنے کا یقین نہ ہو اور آخرت میں اللہ تعالیٰ کی جزا و عطا کا یقین نہ ہو، وہ دنیا میں دے گا نہیں بلکہ دنیا میں وہ بخل کرے گا۔ ارأیت الذی یکذب بالدین فذلك الذی يدع الیتیم ولا يحض علی طعام المسکین۔ آخرت کا انکار انسان کو دنیا میں حقدار کے حق چھیننے اور اس کو دور دھمکانے اور دور کرنے پر مجبور کرتا ہے، آمادہ کرتا ہے، جرت پیدا کرتا ہے، اور وہ دوسروں کو بھی عطا سے روکتا ہے، خرچ سے روکتا ہے۔ کیوں بھئی؟ یہ نادانی ہے کہ ایک انسان محنت سے کمائے اور دوسروں کو دے۔ کیوں دے؟ جس آدمی کا یقین ہو کہ اللہ دے گا اور دنیا میں دینے پر آخرت میں، جیسے دنیا میں لوگ محتاج ہیں، میں ان کے کام اگر آتا ہوں آخرت میں میں محتاج ہوں گا، اللہ تعالیٰ مجھ کو دے گا۔ اپنی محتاجی کو دیکھ کر دنیا کے محتاج کو عطا کرے، یہ انسان کے لیے یہ سعادت کی چیز ہے، اس کے ایمان کی علامت ہے۔ اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں فرماتا ہے خود من اموالہم صدقتاً تطہرہم وتزکیہم بہا۔ اے نبی، ان کے صدقات میں سے ان کے مال قبول کیجئے، جو اپنے مالوں میں سے زکوٰۃ نکالتے ہیں، کیونکہ زکوٰۃ بھی اصلاً صدقہ ہے۔ ان کے مالوں میں سے ان کی زکوٰۃ قبول کیجئے، تطہرہم وتزکیہم بہا، ان کا جو مال آپ قبول کرتے ہیں اس عمل میں ان کے لیے تطہیر و تزکیہ ہے، ان کے دلوں کی پاکیزگی ہے، اور ان کی تربیت ہے ان کو پروان چڑھانا، اللہ کے لیے خرچ کرنا، اللہ کے لیے کھونا، اس کی عادت پڑتی ہے۔ اور اصلاً دنیا میں انسان کی کامیابی ترجیحات میں ہوتی ہے۔ پر اگر آپ پانچوں ارکان دیکھیں اسلام کے، ان میں کہیں نہ کہیں چھوڑنا اور کھونا کے معنی پائے جاتے ہیں۔ جیسا کہ ہم نے ہجرت کی حدیث میں دیکھا، ایک انسان توحید کا اقرار کرتا ہے، جھوٹے معبودوں کو چھوڑ کے سچے معبود کی طرف آتا ہے، اللہ کو پاتا اور باقی سب کو چھوڑ دیتا ہے۔ وہ رسول کا اقرار کرتا ہے، سماج کے رسم و رواج، باپ دادا کے رسم و رواج، اور یعنی اکثریت اور اس طرح کی جتنے افکار اور خود اپنے فلسفے، اپنی خواہشات، سب کو چھوڑتا ہے، رسول کے تابع ہو جاتا ہے۔ نماز، اپنی تجارت، اپنا آرام چھوڑ کے نماز کے لیے آتا ہے۔ زکوٰۃ، اپنا کمایا مال خود چھوڑتا ہے۔ حج، اپنا وطن چھوڑتا ہے، اپنا لباس زیب و زینت والا چھوڑتا ہے۔
روزہ کھانا پینا بیوی کے ساتھ تعلق چھوڑتا ہے. اصلاً اسلام جو ہے, اسلام کی اصل روح یہ ہے کہ ایک انسان فرما بردار بن جائے, اپنی خواہشات کو چھوڑے اللہ کے احکام کے لیے. وہ اپنی مرضیات, اپنے فلسفے, اپنی چاہتیں سب قربان کرے اللہ کے لیے. قل ان صلاتی و نسکی و محیائی و مماتی للہ رب العالمین, وہ اللہ رب العالمین کے لیے جینے والا بنے. انی وجہت وجہی للذی فطر السماوات والارض حنیفا وما انا من المشرکین. یا ابراہیم علیہ السلام کے بارے میں سے کہا, ان ابراہیم کان امتا قانتا للہ حنیفا ولم یک من المشرکین. تو ایک انسان سب سے پھر کے اللہ کی طرف ہو جائے, خواہشات سے اپنے آپ کو موڑ کے طاعت کی طرف آئے, حاجات کی طرف سے مڑ کے مقاصد کی طرف آئے, یہ اس کی زندگی کا حاصل ہے. تو پاک کرنا یعنی روزے کے زکوٰۃ میں اپنے مالوں کے خرچ کرنے سے اپنے قلوب کی تطہیر ہے, اور اپنے آپ کو تربیت دینا ہے اللہ رب العالمین کو پانے کے لیے, خالق کو پانے کے لیے مخلوق کو چھوڑنا, منعم کو پانے کے لیے نعمتوں کو اس کے لیے قربان کرنا. منعم کون ہے؟ نعمتیں دینے والا. اس کو پانے کے لیے اس کی نعمتوں کو اس کی مرضیات میں خرچ کرنا. چیزوں کو کھوئے بغیر اللہ کو پانا مشکل ہے. انسان کو پہلے کھونا پڑتا ہے, تب جا کے وہ آپ پورا دین آپ دیکھیں. جسے ابن قیم کا قول ہم نے ذکر کیا تھا اس میں بھی یہی بات ہے. حج میں آپ دیکھیں اپنے وطن کو چھوڑنا, سر کھلا رکھنا, پرا گندا حال ہو کے ساری چیزیں چھوڑ چھاڑ کے جمع ہونا, مشقت اٹھانا اللہ کی خاطر, اپنی راحت کو چھوڑنا. بڑے سے بڑا مالدار ہیں لیکن اپنی ساری راحت چھوڑ کے یہاں سے وہاں, یہاں سے وہاں, گویا کہ در بدر بھٹک رہا ہے اللہ کی خاطر. اللہ کا حکم پورا, وہاں جاؤ وہاں جاؤ وہاں جاؤ, ایک جگہ سے دوسری جگہ چھوڑ رہا ہے, اپنا لباس چھوڑ رہا ہے, اپنے رشتے داروں کو چھوڑ کے جا رہا ہے, چھوڑنا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, وَأَمَّا وُقُوفُكَ عَشِيَةَ عَرَفَةَ, تمہارا عرفہ کی شام میں وقوف کرنا عرفات میں, فَإِنَّ اللَّهَ تَبَارَكَ وَتَعَالَى يَهْبِطُ إِلَى سَمَاءِ الدُّنْيَا, اللہ تعالیٰ آسمان دنیا کی طرف نزول کرتا ہے. اس دن اللہ تعالیٰ آسمان, آپ دیکھیے روزانہ رات میں ہے لیکن دن میں نزول یہ ہے, اللہ تعالیٰ آسمان دنیا کی طرف نزول کرتا ہے. فَيُبَاهِي بِكُمْ الْمَلَائِكَةَ, اور فرشتوں پر فخر جتاتا ہے تمہارے ذریعے, دیکھو میرے بندے, کہ فرشتوں پر اللہ تعالیٰ ان بندوں کی وجہ سے فخر کرتا ہے جو عرفہ میں ہوتے ہیں. کیا فرماتا ہے؟ یقول عبادی, یہ میرے بندے, جاؤنی شعثن من کل فج عمیق یرجون رحمتی, یہ میرے بندے ہیں, یہ مختلف راستوں سے چل کے آئے ہیں اور بکھرے بالوں میں بکھرے پراگندہ حال ہیں, یہ کیا چاہتے ہیں؟ یہ میری رحمت چاہتے ہیں. اللہ کی رحمت, اس کے تقرب کے لیے سب کچھ چھوڑ چھاڑ کے سفر کر کے پراگندہ حال ہو کے تکلیفیں اٹھا کے مشقت اٹھا کے اپنی رات کو چھوڑ کے اللہ کی رضا پانے کی کوشش کرنا, یہ حج کی اصل ہے, اللہ کے گھر کا قصد کرنا. امام الطبرانی البزار نے اس کو روایت کیا ہے, اور اسی طرح سے ابن حبان نے, اور صحیح ترغیب میں شیخ الالبانی نے اس کو ذکر کیا ہے. الصوم میں اصل مقصود تقویٰ کا حصول ہے, بچنے کی استعداد پیدا کرنا. اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں فرماتا ہے, یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون, ایمان والوں تم پر روزے فرض کیے گئے جیسے تم سے پہلوں پر لکھ دیے گئے تھے, فرض کیے گئے تھے. کیوں؟ لعلکم تتقون, تاکہ تمہارے اندر تقویٰ پیدا ہو جائے, تاکہ تم بچنے والے بن جاؤ. روزہ انسان کے اندر اللہ تعالی کی منع کی ہوئی چیزوں سے رکنے کا مزاج پیدا کرنے کی مشق ہے. روزہ انسان کو اس لائق بناتا ہے
کہ وہ زندگی میں اللہ رب العالمین کی منع کی ہوئی چیزوں سے بچے. صرف علم انسان کو نہیں روکتا ہے، مشق روکتی ہے. انسان جانتا ہے کہ یہ چیز منع ہے، لیکن نفس اس کا اتنا اس پر غالب ہوتا ہے کہ چاہت شریعت پر غالب آ جاتی ہے. جتنے بھی گناہگار ہیں وہ جانتے ہیں، لیکن ان کی لذت کی چاہت کا غلبہ ان پر اتنا ہو جاتا ہے کہ جاننے کے باوجود بھی وہ گناہ کر بیٹھتے ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ ان میں رکنے کی قوت نہیں ہوتی ہے، نفس کو مغلوب کرنے کی استعداد نہیں ہوتی ہے. جیسے ایک آدمی جانتا ہے کہ کشتی میں کیا ہوتا ہے اور کیسے چت کرنا چاہیے، لیکن اگر اس کے پاس قوت نہ ہو تو یہ علم اس کو فائدہ دے گا؟ سارا اس نے کتاب پڑھ لی کیسے کس کو چت کرتے ہیں، اب میدان میں اترا، سامنے دوسرا آدمی ہے جو اس سے قوی ہے، اگر اس سے لڑے گا تو سب کچھ جاننے کے باوجود قوت اس کے پاس نہیں ہے اس کو مغلوب کرنے کی. تو قوت اگر نہیں ہے وہ نہیں کر پائے گا. زندگی بھر انسان کا معرکہ ہوتا ہے نفس کے ساتھ. المجاہد من جاہد نفسہ فی طاعت اللہ، واقعی مجاہد وہ ہے جو اللہ کی فرما برداری کے معاملے میں اپنے نفس سے جہاد کرے. یہ وہ جہاد ہے جو ہر لمحہ زندگی میں چلتا رہتا ہے. جنگ والا جہاد کبھی کبھار آتا ہے، لیکن نفس کے ساتھ جہاد ہمیشہ چلتا رہتا ہے، حتیٰ کہ کروٹوں پر بھی، تنہائی میں بھی. ایک آدمی نفس کے ساتھ مغلوب ہو جاتا ہے تو ایک انسان کو تربیت دی جاتی ہے روزے میں کہ بھوک لگی ہے چاہت ہو رہی ہے پھر بھی رکے، پیاس لگی ہے چاہت ہے دھوپ میں پھر بھی رکے، شہوت پیدا ہو رہی ہے پھر بھی اپنے آپ کو روکے. تو یہ مسلسل مہینہ بھر وہ رکنے کی جو مشق اس کو کرائی جاتی ہے، اس کو عادت ہو جاتی ہے کہ وہ اپنے دل کے ارادے کے ساتھ رکے چاہے نفس مطالبہ کر رہا ہو. اس نگاہ سے اگر روزے کو دیکھے تو زندگی بھر کے لیے یہ ایک تقویت کا ذریعہ ہے، وہ اللہ کی طرف سے ایک بندھن نہیں ہے کہ رمضان کا مہینہ ہو جائے تو پھر آزاد ہو جائیں گے، بلکہ وہ اللہ کی طرف سے ایک ٹریننگ ہے، وہ تربیت ہے، تاکہ 11 مہینے ایک انسان جیسے ایک مہینے میں اللہ کی حلال سے رکا ہے، 11 مہینوں میں اللہ تعالیٰ کی حرام چیزوں سے رکے. اور یہ مزاج پیدا کرتا ہے کہ اللہ اگر تو حکم دے دے حرام تو بہت دور، میں تو حلال بھی چھوڑ دوں گا. یہ بندے کی آمادگی کہ اللہ نے منع کیا ہے، کوئی برائی اس کھانے میں نہیں ہے، کوئی برائی اس پانی میں نہیں ہے، لیکن اللہ رب العالمین کا حکم ہے، میں اللہ کے لیے اپنی چاہت کو اور حلال چیزوں کو بھی چھوڑ دوں گا، من باب اولا میں حرام کو چھوڑوں گا. تو یہ 5 ارکان جو ہے یہ عظیم الشان احکام اسلام کے ہیں. شہادتین کا اقرار جو اس کی ایمان کی اصل ہے، اس کے بعد نماز جو اس کی ایمان کی تقویت ہے، اس کی ابدیت کا ثبوت ہے، جو بدنی عمل ہے جو اللہ کا حق اس پر ہے، اور اس کے بعد زکوٰۃ ہے. اب یہ مال اپنے مال کو بندوں پر خرچ کرنا ہے کہ اللہ کا بھی حق ادا کر رہا ہے، بندوں کا بھی حق ادا کر رہا ہے، خالق کے لیے بھی عمل ہے اور خالق کے حکم پر بندوں کی نگرانی بھی ہے، ان کی معاونت بھی ہے، ان کا تعاون بھی ہے. پھر اس کے بعد حج ہے، روزہ ہے، چھوڑنا اللہ کی خاطر، کھانا پینا چھوڑنا اللہ کی خاطر، علاقہ اور لذتوں کو چھوڑنا اللہ کی خاطر. یہ چھوڑنا جو ہے یہ اللہ کی خاطر ہے، انسان کو اس بات کی مشق کرائی جاتی ہے. تو یہ جو 5 احکام ہیں یہ بہت عظیم شان حکم ہے اللہ کے، ان کو صحیح ڈھنگ سے اگر آدمی ادا کرے اس کی زندگی ان کے ذریعے بدل سکتی ہے، بشرطے کہ انسان شعوری طور پر جانتا ہو کہ میں کیا کر رہا ہوں، وہ سمجھ رہا ہو کہ میں کیا کر رہا ہوں، وہ رسمی عمل نہ کرے بلکہ سوچ سمجھ کے کرے، اس کے مقاصد کو یاد رکھے، تو اس چیز کے ذریعے زیادہ فائدہ ہوتا ہے. آئیے حدیث نمبر 4 دیکھتے ہیں. یہ حدیث انسان کی تخلیق اور تقدیر سے متعلق ہے، یہ اصل ہے حدیث تقدیر کے باب میں، یہ حدیث تقدیر کے باب میں اصل ہے، چونکہ تمام حدیثیں کسی نہ کسی معاملے میں اصل ہیں اور بنیادی حدیثیں ہیں، تو یہ اصل ہے تقدیر. آئیے حدیث پہلے پڑھتے ہیں اس کے بعد اس کو سمجھتے ہیں. عن ابی عبد الرحمن
عبد الله ابن مسعود رضي الله عنه قال حدثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو الصادق المصدوق إن أحدكم يجمع خلقه في بطن أمه 40 يوما نطفة ثم يكون علقة مثل ذلك ثم يكون مضغة مثل ذلك ثم يرسل إليه الملك فينفخ فيه الروح ويؤمر بأربع كلمات بكتب رزقه وأجله وعمله وشقي أو سعيد فوالله الذي لا إله غيره إن أحدكم ليعمل بعمل أهل الجنة حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع فيسبق عليه الكتاب فيعمل بعمل أهل النار فيدخلها وإن أحدكم ليعمل بعمل أهل النار حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع فيسبق عليه الكتاب فيعمل بعمل أهل الجنة فيدخلها رواه البخاري ومسلم. ابو عبد الرحمن یہ کنیت ہے عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اور یہی کنیت ہے عبداللہ ابن عمر کی. ایک صحابی کا نام آئے رضی اللہ عنہ کہا جاتا ہے اور اگر دو صحابیوں کا نام آئے یعنی ایک صحابی اور ان کے والد جیسے عبداللہ ابن عمر بیٹا بھی صحابی اور والد بھی صحابی تو رضی اللہ عنہما کہا جاتا ہے. اگر ایک صحابیہ کا نام آئے رضی اللہ عنہا کہا جاتا ہے اور اگر کئی صحابہ کا ذکر آئے رضی اللہ عنہم کہا جاتا ہے. اس کو بھی یاد رکھیں. عن ابی عبد الرحمن عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ قال حدثنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وهو الصادق المصدوق ہم سے حدیث بیان کی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اور آپ الصادق المصدوق ہیں. الصادق ہیں سچے ہیں. المصدوق ہیں اللہ نے آپ کو سچا کہا ہے بلکہ اس پورے سماج نے آپ کی تصدیق کی تھی جس میں آپ تھے. آپ جب صفا کی پہاڑی پر کھڑے ہو کے آپ نے کہا کہ میں اگر تم سے کہوں کہ پہاڑی کے پیچھے لشکر ہے جو حملے کے لیے تیار ہے تم کیا کہو گے تو انہوں نے کہا تھا ما جربنا علیک الا صدقا ہمیں آپ سے سچ ہی کا تجربہ ہے. آپ کبھی جھوٹ نہیں بولتے ہیں. آپ کا لقب الصادق الامین تھا لیکن اس سے بڑھ کر تصدیق کس نے کی ہے؟ اللہ رب العالمین نے. والذی جاء بالصدق وصدق به اولئک هم المتقون اس کی ایک تفسیر یہ بھی ہے کہ اس سے مراد الذی جاء بالصدق اس سے مراد محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے. وصدق به اس سے مراد ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ ہے. لیکن یہ تفسیر تمثیلی ہے تحدیدی نہیں. اس میں حد نہیں ہے تحدید نہیں بلکہ بطور مثال ہے. فرماتے ہیں ہم سے حدیث بیان کی اس میں اصل ہے محدثین کے قول کی جس میں وہ کہتے ہیں حدثنا تو صحابی خود کہہ رہے ہیں کہ حدثنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہم سے حدیث بیان کی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو الصادق الامین الصادق المصدوق ہے. کیا بیان کیا؟ کہا ان احدکم یجمع خلقه فی بطن امه 40 یوما نطفه تم میں سے ہر شخص اپنی ماں کے پیٹ میں یجمع خلقه ای یضم اس کی تخلیق ہوتی ہے اس کی سارے معاملات کو جمع کیا جاتا ہے. اس کی تخلیق کے تمام امور جمع ہوتے ہیں پیٹ میں رحم میں ماں کے. کتنے دنوں تک؟ 40 دن تک وہ رہتا ہے نطفے کی شکل میں. یجمع خلقه فی بطن امه 40 یوما 40 دن تک وہ نطفہ کی شکل میں ہوتا ہے. نطفہ اس کو کہتے ہیں جو رحم میں منی ٹھہر جائے اس کو کہتے ہیں نطفہ. ثم یکون علقۃ مثل ذلك پھر 40 دن تک اتنے ہی دور اتنے ہی دن وہ علقہ کی صورت میں رہتا ہے جمع ہوا خون. ثم یکون مضغۃ مثل ذلك پھر اتنی ہی مدت وہ مدغہ کی صورت میں رہتا ہے جیسے ایک بوٹی کی شکل میں ہوتا ہے گوشت تھوڑا سا آ جاتا ہے. ثم یرسل الیہ الملک پھر اس کے بعد ایک فرشتہ بھیجا جاتا ہے. فینفخ فیہ الروح ویؤمر باربع کلمات وہ فرشتہ اس بنے ہوئے جسم میں بچے کے ماں کے رحم میں روح پھونکتا ہے اللہ کے حکم سے اللہ کی طرف سے بھیجی ہوئی روح اس میں ڈالی جاتی ہے.
اور اس فرشتے کو حکم ہوتا ہے چار چیزوں کے لکھنے کا. چار چیزیں کیا ہیں؟ بِقَدْرِ رِزْقِهِ وَأَجَلِهِ وَعَمَلِهِ وَشَقِيٌّ أَوْ سَعِيدٌ. اس کا رزق لکھنے کا حکم ہوتا ہے، اس کا رزق، اس کی عمر، اس کا عمل، اور وہ شقی ہے یا سعید، جنتی ہے یا جہنمی. چار چیزیں ہیں، رزق، بِقَدْرِ رِزْقِهِ، اس کی عمر، اجل، اس کا عمل کیا کرے گا دنیا میں، اور چار اس کا انجام، اس کا رزق، اس کی عمر، اس کی زندگی کی بقا، رزق، اس کی زندگی کی انتہا، اس کی عمر، اس کی موت کب آئے گی، پھر اس کی زندگی اور پیدائش سے لے کر موت تک کا عمل، اور اس عمل کا انجام. یہ چار چیزیں لکھنے کا حکم ہوتا ہے. فَوَاللَّهِ الَّذِي لَا إِلَهَ غَيْرُهُ، کہا کہ اس ذات، اس اللہ کی قسم جس کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں. قسم کھا کے کہا، قسم کسی بات کے حق بتانے کے لیے، تیقن کے لیے، یقین دلانے کے لیے کھائی جاتی ہے. ایک یقینی بات آدمی بول رہا ہے، اس اللہ کی قسم جس کے سوا کوئی معبود برحق نہیں. ان احدکم لا یعمل بعمل اہل الجنت حتی ما یکون بینہ وبینہا الا ذراع. تم میں سے ایک آدمی عمل کرتا رہتا ہے یہاں تک کہ اس کے اور جنت کے درمیان ایک ہاتھ کا فاصلہ رہ جاتا ہے، ایک ہاتھ کا فاصلہ رہ جاتا ہے. فَيَسْبِقُ عَلَيْهِ الْكِتَابِ، پھر اس پر اللہ کا لکھا غالب آ جاتا ہے. فَيَعْمَلُ بِعَمَلِ أَهْلِ النَّارِ فَيَدْخُلُهَا، پھر وہ جہنمیوں والے اعمال کرنے لگتا ہے اور جہنم میں چلا جاتا ہے. ایک آدمی اعمال کرتا رہتا ہے، نیک اعمال کرتا رہتا ہے، یہاں تک اتنے نیک اعمال کرتا ہے کہ اس کے اور جنت کے درمیان ایک ہاتھ کا فاصلہ ہوتا ہے، لیکن پھر اچانک وہ جہنمیوں والے اعمال کرنے لگتا ہے اور جہنم میں چلا جاتا ہے. وَإِنَّ أَحَدَكُمْ لَيَعْمَلُ بِعَمَلِ أَهْلِ النَّارِ، اور تم میں سے کوئی شخص ایسا بھی ہوتا ہے کہ جو جہنمیوں والے اعمال کرتا ہے، حَتَّى مَا يَكُونُ بَيْنَهُ وَبَيْنَهَا إِلَّا ذِرَاعٌ، یہاں تک کہ اس کے اور جہنم کے درمیان ایک ہاتھ کا فاصلہ رہ جاتا ہے. لیکن فَيَسْبِقُ عَلَيْهِ الْكِتَابُ، اس پر اللہ کا لکھا غالب آتا ہے. فَيَعْمَلُ بِعَمَلِ أَهْلِ الْجَنَّةِ فَيَدْخُلُهَا، اور وہ جنتی اعمال کرنے لگتا ہے اور جنت میں چلا جاتا ہے. اس حدیث کو امام البخاری اور مسلم نے روایت کیا ہے. اس حدیث سے کئی لوگ بدگمان ہوتے ہیں، لیکن اس میں ایسی کوئی بات نہیں ہے. اس حدیث میں دو باتیں ہیں، ایک تخلیق اور دوسرے تقدیر. قرآن کریم میں بھی اللہ رب العالمین نے ان دونوں چیزوں کو ساتھ میں ذکر کیا ہے. اسے اللہ نے فرمایا، سبح اسم ربک الاعلی، پاکی بیان کر اپنے رب کے نام کی جو سب سے اونچا ہے. الذی خلق فسوّا، جس نے تخلیق کی تو ٹھیک ٹھاک بنایا. والذی قدر فہدا، اور وہی ہے جس نے مقدر کیا تو رہنمائی دی. جس نے تقدیر بنائی تو رہنمائی بھی عطا کی. تو یہاں پر تخلیق اور تقدیر دونوں کا ذکر اللہ تعالیٰ نے کیا ہے، اور بھی مقامات پر یہ بات ہے. ربنا الذی اعطا کل شیء خلقہ ثم ہدا، تقدیر اور ہدایت کا ذکر وہاں ہے. اس حدیث میں تقدیر کا ذکر ہے. تقدیر کیا ہے؟ تقدیر کے چار مراتب یا ارکان ہیں. تقدیر کو ماننا، چار چیزوں کو ماننا چاہیے، یا علماء نے اس کو چار کو دو دو کی جوڑی بنایا ہے. ایک ہے علم و کتابت. اگر آپ کہیں تقدیر کیا ہے، دو چیزیں ہیں اور ہر دو میں دو ہیں. پہلا مرتبہ یا پہلی چیز جو ماننا چاہیے تقدیر پر ایمان میں، علم اور کتابت، یعنی اللہ تعالیٰ تمام چیزوں کو جانتا ہے اور تمام واقعات کو ہونے سے پہلے جانتا ہے. اللہ تعالیٰ سب کچھ جانتا ہے، یہ علم. اور جو اللہ جانتا ہے، اللہ تعالیٰ نے اس سب کو لکھ دیا ہے، یہ کیا ہے؟ کتابت.
علم اور کتابت، دوسرا مشیت اور تخلیق، اللہ تعالیٰ جو چاہتا ہے وہی ہوتا ہے اور وہ جو چاہتا ہے پیدا کرتا ہے۔ تو پہلا مرتبہ کیا ہے؟ علم و کتابت، جانا لکھا، اور دوسرا مرتبہ ہے مشیت اور تخلیق، چاہ پیدا کیا۔ یہ آسان طریقہ ہے۔ شیخ حسین نے بھی اس طرح سے دو دو کی جوڑی دو میں بتایا ہے، اور اس لیے کیونکہ قرآن میں بھی اس طرح سے آیا ہے، بہت ساری دلیلیں ہیں، دو مقامات ہیں جس پر آسانی کے ساتھ یہ دونوں باتیں جمع ہیں۔ سورہ الحج کی آیت نمبر 70، اللہ فرماتا ہے الم تعلم ان اللہ یعلم ما فی السماوات والارض، کیا تو نہیں جانتا ہے کہ اللہ کو معلوم ہے آسمان و زمین میں جو کچھ ہے سب کا سب اللہ جانتا ہے۔ ان ذالک فی کتاب، یہ سب کچھ ایک کتاب میں لکھا ہوا ہے۔ ان ذالک علی اللہ یسیر، اور یہ سب اللہ پر بہت آسان ہے۔ اللہ تعالی جانتا ہے جو کچھ آسمان و زمین میں ہے، اور یہ سب کچھ اللہ جو جانتا ہے وہ کس میں ہے؟ ان ذالک فی کتاب، یہ سب کچھ ایک کتاب میں لکھا ہوا ہے۔ ان ذالک علی اللہ یسیر، یہ اللہ پر آسان ہے۔ اس آیت میں دو چیزیں بتائی گئیں، ایک اللہ جانتا ہے، دو یہ سب کچھ جو اللہ جانتا ہے وہ ایک کتاب میں لکھا ہوا ہے۔ وہ کتاب کون سی ہے؟ لوح محفوظ۔ دوسری دلیل اور دوسرا مرتبہ یا دوسرا رکن، آل عمران آیت نمبر 47، اللہ فرماتا ہے قالت رب انا یکون لی ولد ولم یمسسنی بشر، مریم نے کہا اے اللہ، اے میرے رب، مجھ کو اولاد کیسے ہو سکتی ہے جبکہ انا یکون لی ولد ولم یمسسنی بشر، جبکہ مجھے کسی بشر نے چھوا تک نہیں ہے۔ یہ کنایا ہے کہ نکاح نہیں ہوا اور تعلق شوہر بیوی کا نہیں ہوا ہے، اولاد کیسے ہوگی؟ عادتاً ایسے نہیں ہوتا ہے، اور اللہ رب العالمین کے معاملات عموماً اللہ کی سنت عادات جو اللہ نے طریقہ رکھا ہے وہی ہوتا ہے۔ لیکن اللہ نے فرمایا قال كذلك، ایسے ہی، كذلك، قال كذلك، كذلك اللہ يخلق ما يشاء، ایسے ہی اللہ تعالی جو چاہتا ہے پیدا کرتا ہے۔ يخلق ما يشاء اذا قضى امرا فانما يقول له كن فيكون، جب وہ کسی چیز کا فیصلہ کرتا ہے تو بس حکم دے دیتا ہے ہو جا تو ہو جاتا ہے۔ یہاں پر آپ دیکھیں گے کہ یخلق ما یشاء، یہ دو چیزیں اللہ نے بیان کی ہیں کہ جو اللہ چاہتا ہے پیدا کرتا ہے۔ تو مشیت ثابت ہے تخلیق پر، تخلیق تابع ہے مشیت کے، اور چاہے کسی چیز کا پیدا ہونا ہو یا کسی واقعے کا ہونا ہو، جیسے کہا اذا قضى امرا فانما يقول له كن فيكون، اس میں تمام واقعات آ گئے، مخلوقات بھی اور حوادث یا واقعات بھی۔ اللہ تعالیٰ جب حکم دیتا ہے کہ ہو جا تو وہ چیز ہو جاتی ہے۔ تو یہاں پر اللہ رب العالمین جو چاہتا ہے وہی ہوتا ہے، اور اللہ تعالیٰ جو چاہتا ہے پیدا کرتا ہے۔ تو مشیت کائنات میں اللہ کی چلتی ہے، اور ساری چیزیں اللہ کے حکم سے وجود میں آتی ہیں۔ یہ چار مرتبے تقدیر کے ہیں، علم، کتابت، مشیت، مشیت چاہنا، اور چوتھے تخلیق۔ تو یہ چار چیزیں ماننا کہ اللہ سب کچھ جانتا ہے، اللہ نے سب کچھ لکھ دیا ہے، اللہ جو چاہتا ہے وہی ہوتا ہے، اور اللہ جو چاہتا ہے پیدا کرتا ہے، سب کا خالق اللہ ہے، ان چار چیزوں کو ماننا یہ تقدیر پر ایمان ہے۔ تو اس حدیث میں ایک تو بندے کی تخلیق کو بیان کیا گیا، اور قرآن میں بھی اس کا ذکر ہے۔ ایک جگہ اللہ نے فرمایا سورہ القمر میں انا کل شیء خلقناه بقدر، یہاں بھی آپ دیکھیں گے کہ تقدیر اور تخلیق دونوں کو جمع کیا ہے۔ حدیث میں بھی وہی ہے، خلق بندے کی بتائی گئی، تخلیق اور پھر تقدیر۔ یہاں بھی کہا انا کل شیء خلقناه بقدر،
سورہ القمر میں اللہ نے آیت نمبر 49 میں بات کی ہے, ہر چیز کو ہم نے تقدیر سے پیدا کیا ہے. یعنی تقدیر, ہر چیز تقدیر میں شامل ہے, ہر چیز تقدیر کے ماتحت ہے. ایسی کوئی چیز نہیں کہ اللہ کو نہیں معلوم اور ہو گئی, ایسی کوئی چیز نہیں کہ اللہ رب العالمین نے جس کو لکھا نہ, ایسی کوئی چیز نہیں جو اللہ کی مشیت کے خلاف ہو, اللہ چاہتا کچھ ہے اور ہوتا کچھ ہے نہیں. اللہ تعالیٰ ہونے دیتا ہے, چاہے کوئی بری چیز ہو اللہ اس کو پسند نہیں کرتا ہے, لیکن جب تک کہ اللہ تعالیٰ ہونے نہ دے وہ نہیں ہو سکتی ہے. اگر اللہ نہ ہونے دے فرعون موسیٰ علیہ السلام کو نہیں پا سکا, نہیں ہونے دے نہیں ہوگا اور ہونے دے ہوگا. تو اللہ کی مشیت کائنات میں چلتی ہے اور اللہ تعالیٰ ہی خالق ہے, اللہ کے سوا کوئی خالق نہیں ہے. تمام چیزیں اپنے وجود میں اللہ کی محتاج ہے. تو وَاللَّهُ خَلَقَكُمْ وَمَا تَعْمَلُونَ, اللہ نے کہا اللہ نے تم کو پیدا کیا اور تمہارے اعمال کو پیدا کیا, کیونکہ بندہ اپنے اعمال کا خود خالق نہیں ہے, وہ عامل ہے خالق نہیں ہے. اس کو جو قدرت ملی ہے اللہ کے دینے سے ملی, اس کو جو صلاحیت ملی عمل کی وہ اللہ کے دینے سے ملی. تو خالق اللہ ہے لیکن بندہ اپنی مرضی سے اپنی مشیت سے عمل کرتا ہے, اس لیے وہ اس کا ذمہ دار ہے. لہذا خالق سوائے اللہ کے کوئی نہیں ہے, اللہ کے سوا کائنات کا کوئی خالق نہیں ہے. تمام چیزیں جو بھی ہیں اپنے وجود میں اللہ کی تخلیق کی محتاج ہے, یعنی اللہ تعالیٰ خالق ہے, اللہ کے حکم کی محتاج ہے. تو یہ تقدیر کا عقیدہ. یہاں ایک اشکال یہ آتا ہے کہ ایک انسان زندگی بھر نیک عمل کرتا رہتا ہے, یہاں تک کہ اس کے اور جنت کے درمیان ایک ہاتھ کا فاصلہ رہ جاتا ہے, پھر اللہ کا لکھا اس پر غالب آتا ہے اور جہنم میں چلا جاتا ہے. تو اللہ کا لکھا غالب آتا ہے کہ کیا یہ مطلب ہے کہ اللہ تعالیٰ زبردستی اس کو پھیر کے جہنمی بناتا ہے؟ اچھا آدمی ہے لیکن اللہ زبردستی اس کو جہنمی بناتا ہے؟ اللہ ایسا نہیں کرتا ہے. جب تک کہ بندہ ایسا کوئی عمل نہ کرے جو جہنم کا سبب بنے, اللہ زبردستی کسی اچھے انسان کو جہنم کی طرف نہیں پھیرتا ہے. یہ ہمیشہ بندے کا کوئی عمل ہوتا ہے جس کے نتیجے میں وہ گمراہی کی طرف جاتا ہے. اب دیکھیے, وَمَن يُشَاقِقِ الرَّسُولَ مِن بَعْدِ مَا تَبَيَّنَ لَهُ الْهُدَى وَيَتَّبِعْ غَيْرَ سَبِيلِ الْمُؤْمِنِينَ نُوَلِّهِ مَا تَوَلَّى. جو کوئی رسول کی مخالفت کرے ہدایت کے واضح ہو جانے کے بعد اور ایمان والوں کا راستہ چھوڑ کے کوئی اور راہ چلے, جہاں وہ مڑا ہے ہم اس کو وہیں موڑ دیں گے. پہلے وہ خود مڑا پھر اللہ نے اس کو موڑ دیا, گمراہی کا راستہ اس نے چنا, اللہ نے اس کے لیے اس میں آسانی دے دی. اس کا اپنا کسب پہلے ہے, اس کی سزا اس کو وہاں پھیر دینا ہے. جسے اللہ نے فرمایا فَلَمَّا زَاغُوا أَزَاغَ اللَّهُ قُلُوبَهُمْ, جب انہوں نے ٹیڑھا راستہ اپنایا اللہ نے ان کے دلوں کو ٹیڑھا کر دیا. دلوں کو ٹیڑھا بعد میں کیا, پہلے کیا ہوا انہوں نے خود ٹیڑھے پن کو اپنایا. بَلْ طَبَعَ اللَّهُ عَلَيْهَا بِكُفْرِهِ, بلکہ اللہ نے ان کے دلوں پر مہر لگا دی. کیوں؟ یوں ہی بکفرہم, ان کے کفر کی وجہ سے. تو ان کا کفر تھا جس کے ان کا انکار تھا جس کے نتیجے میں دلوں پر مہر لگ گئی. کہ جب آدمی حق کو سامنے دیکھتا ہے سمجھتا ہے پھر بھی نہیں مانتا ہے تو اللہ رب العالمین دلوں پر مہر لگا دیتا ہے. یوں ہی کسی کے دل پر مہر لگانا قرآن میں آپ کو نہیں ملے گا. انسان کے کسی غلط عمل کی وجہ سے اس کے دل پر, اللہ نے قرآن میں کیا فرمایا, کلا بل ران علی قلوبہم ما کانوا یکسبون. آپ قرآن میں آپ دیکھ لیجیے, قرآن سب سے بڑی کتاب ہے, زبردست کتاب ہے, لیکن اس میں اگر آدمی غور کرے ساری چیزیں اس کے سامنے آتی ہیں. کلا بل ران علی قلوبہم ما کانوا یکسبون, نہیں بلکہ ان کے دلوں پر زنگ لگ گیا ان کی کمائی کے نتیجے میں. زنگ کیوں لگا؟ انہوں نے جو کمائی کی تھی, برے اعمال کمائے, ان برے اعمال کا اثر ان کے دل پر پڑا. تو دل بگڑے کیوں؟ اعمال بگڑے.
تو ایک انسان جب کوئی برا عمل کرتا ہے اس کا اثر اس کی زندگی میں ظاہر ہوتا ہے اور پھر اللہ تعالیٰ اس کو گمراہ کر دیتا ہے, اس کے دل پر مہر لگا دیتا ہے, اس کو ٹیڑے راستے پر ڈال دیتا ہے اور اس کے لیے گمراہی خوشنما دکھائی دیتی ہے. تو یہ اللہ کا قانون ہے. یہاں یہ مطلب نہیں کہ انسان سیدھا سادہ نیک انسان ہے, بھلا انسان ہے اور وہ انسان سیدھا سیدھا جا رہا ہے پھر اللہ اچانک اس کو گمراہی کی طرف ڈال دے. اللہ ایسا نہیں کرتا ہے, بلکہ اللہ کا معاملہ اس کے برعکس ہے. ایک انسان گمراہی کے راستے پر جا رہا ہے, اللہ تعالیٰ اس کو کبھی توفیق دے دیتا اور ہدایت کی طرف لے آتا ہے. اس لیے کہ اللہ نے کیا فرمایا, انک لا تہدی من احببت ولکن اللہ یہدی من یشاء. اللہ اے نبی آپ جس کو چاہو ہدایت دے دو, ایسا نہیں ہے. اللہ جس کو چاہتا ہے ہدایت دے دیتا ہے, اللہ جس کو چاہتا ہے ہدایت دیتا ہے. ایک انسان مخالف ہے اسلام کا, اسلام کی غلطیاں تلاش کرنے کے لیے قرآن پڑھ رہا ہے اور اچانک اس کے اپنے دل میں پاتا ہے کہ اس کا دل اس کی طرف مائل ہو رہا ہے. کتنے لوگ دنیا میں ایسے ہیں جنہوں نے 9/11 کے بعد اسلام کو پڑھا, قرآن کو پڑھا یہ دیکھنے کے لیے کہ کیا مصیبت ہے, لیکن اسی کتاب کے پڑھنے سے ان کو ہدایت ملی. دل نہیں چاہتا تھا, اسلام کے دشمن تھے, اسلام سے نفرت تھی, لیکن صرف نالج کے لیے پڑھا, اللہ نے ہدایت دے دی. اللہ تعالیٰ جس کو چاہتا ہے ہدایت دیتا ہے. عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کو ہدایت دی, اکرمہ رضی اللہ عنہ کو ہدایت دی, خالد بن ولید کو ہدایت دی, جنہوں نے اتنی جنگیں اسلام کے خلاف کی. اللہ جس کو چاہتا ہے ہدایت دیتا ہے. کیوں؟ اللہ جو چاہتا ہے کرتا ہے, لیکن اللہ تعالیٰ ظالم نہیں ہے. ایک اچھے انسان کو بلا وجہ گمراہ کر دے, اللہ نہیں کرتا ایسا, اور آپ کو قرآن میں کہیں نہیں ملے گا اس طرح سے. بلکہ اللہ تعالیٰ کو ایسا کرنا ہوتا تو رسولوں کے بھیجنے کی کیا ضرورت, کتابیں دینے کی کیا ضرورت. بندہ ایسا کوئی عمل کرتا ہے جس کے نتیجے میں وہ گمراہ ہو جاتا ہے, وہ ایسا کوئی عمل کرتا ہے جسے آپ دیکھیں منافقین کے بارے میں کیا کہا, فی قلوبہم مرض فزادہم اللہ مرضا. پہلے سے مرض تھا, اللہ نے زیادہ کیا, اللہ نے مرض نہیں ڈالا. سوچیے اس پہ غور کیجیے, فی قلوبہم مرض, ان کے دلوں میں ایک بیماری تھی, فزادہم اللہ مرضا, تو اللہ تعالیٰ نے ان کو بیماری میں اور بڑھا دیا. ابن عباس کہتے ہیں ان کے دلوں میں بیماری تھی شک کی, شک سے شک پیدا ہوتا ہے, شک بڑھتا چلا جاتا ہے, الا یہ کہ ایک انسان اس کو خود ترک کر کے یقین کرے. شک سے شک, شک سے شک بڑھتے جاتا پیدا ہوتا ہے. لہذا آپ جہاں بھی قرآن میں دیکھیں گے گمراہی کا تعلق اور دلوں پر مہر لگنے کا تعلق بندے کے اپنے قصد سے آپ کو دکھائی دے گا, اس سے جڑا دکھائی دے گا. تو یہاں کیا مطلب ہے, ایک آدمی زندگی بھر نیک عمل کرتا رہتا ہے لیکن آخر وقت میں وہ کچھ ایسا کر دیتا ہے, شیطان کے دھوکے میں آ جاتا ہے اور شیطان اسے ایسا کوئی کام کرا دیتا ہے کہ جس سے وہ کفر میں واقع ہو جاتا ہے یا معصیت میں ایسا بڑا گناہ کر دیتا ہے کہ اللہ کے نزدیک مجرم قرار پاتا ہے اور جہنم میں چلا جاتا ہے. اور ایک آدمی گمراہی میں پڑا رہتا ہے لیکن پھر اللہ رب العالمین کی طرف آخر وقت میں رجوع کرتا ہے. ابو طالب کے پاس کب گئے تھے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, دعوت دی دعوت دی نہیں ماں, لیکن آخری وقت میں بھی گئے, کہا ہے چچا لا الہ الا اللہ کا اقرار کر لو, میں اللہ کے ہاں آپ کے لیے سفارش کروں گا, حجت کروں گا, اللہ تعالیٰ سے سفارش کر کے آپ کو بچانے کی کوشش کروں گا. معلوم کہ زندگی بھر بھی شرک اور کفر ہو, آخری وقت میں انسان ایمان قبول کر لیتا ہے, جنت میں چلا جاتا ہے. زندگی بھر ایمان والا ہے, انٹرنیٹ پہ کسی کا بیان سنا اور کفر میں چلا گیا, حدیثوں کے انکار کی طرف چلا گیا, کوئی مصیبت آئی, زندگی بھر نمازی تھا, اللہ کی شان میں گستاخی کر دی, مر گیا, اللہ کا انکار, کیا اللہ میں اتنا دیندار ہوں کہ اللہ نے میرے ساتھ ایسی تکلیف, نعوذ باللہ, اللہ تعالیٰ نے میرے ساتھ اچھا نہیں کیا اور میں نہیں مانتا, اور مر گیا. بعض چیزیں ایسی ہوتی ہیں کہ زندگی بھر کی نیکیوں کو برباد کر دیتی ہیں. لہذا اس حدیث میں ڈر بھی ہے اور امید بھی ہے, اس حدیث میں ڈر بھی ہے اور امید بھی ہے کہ ایک انسان زندگی بھر اگر نیک رہے آخر وقت میں اگر گناہ کرے جو نیکیوں کو برباد کرنے والا ہو تو آدمی جہنم میں. اسی لیے ایک حدیث میں, ایک روایت میں بخاری کے الفاظ ہیں, آخری حدیث کا ٹکڑا ہے,
وانما الاعمال بالخواتيم، اعمال کا مدار خاتمے پر ہے، زندگی پر اچھا آخری وقت میں بھٹک گیا، آخری وقت میں بھٹک گیا، زندگی بھر کا اچھا ہونا آخری وقت کے کفر کو صحیح نہیں بنا سکتا ہے. اور ایک آدمی زندگی بھر گمراہ رہا آخری وقت میں ایمان لیا ہے، اس کے کفر کی وجہ سے زندگی بھر کی پکڑ نہیں ہوگی، آخری وقت کا ایمان مقبول ہے، سارے گناہ معاف، خاتمہ اصل ہے. اس میں اس بات کی تاکید اور تلقین ہے کہ ہم اپنی زندگی میں اپنے آپ سے مطمئن نہ ہو، نہیں میں تو ٹھیک ہوں، سب پڑھ لیا، یقین بھی کر لیا اور اب میں گمراہی کی طرف نہیں جاؤں گا، نہیں بول نہیں سکتے، آدمی گمراہ ہو سکتا ہے، ایسا کوئی کام اسے ہو سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کو دور کر دے اپنی رحمت سے، اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے، ایسا کچھ کر جائے کہ وہ ایک سجدے کا انکار کر دیا، ابلیس نے ایک سجدے کا انکار کر دیا، ہمیشہ کے لیے اللہ کی طرف سے دھتکارا گیا، ایک غلطی ایسی کر جائے آدمی جو زندگی بھر کی ساری بھلائیوں کو ختم کر دے، اس سے ڈرنا چاہیے. دوسروں پر فتویٰ بھی نہیں لگانا چاہیے، اس کو ہدایت نہیں مل سکتی. آدمی بعض اوقات گنہگار کو دیکھتا ہے اور کہتا ہے اس کو ہدایت نہیں مل سکتی، نہیں، آخری وقت میں اللہ توفیق دے سکتا ہے، وہ توبہ کر سکتا ہے، کسی کی دعوت اس تک پہنچ سکتی ہے اور وہ توبہ کر کے مر جائے نجات پا سکتا ہے. تو اپنے بارے میں بے فکر نہیں ہونا، دوسرے کے بارے میں مایوس نہیں ہونا، اپنے بارے میں بے فکر نہیں ہونا، نہیں میں تو پکا ہوں، مجھ کو میرا ایمان پہاڑ کی طرح ہے، بول نہیں سکتے کچھ، ڈرنا چاہیے، اپنے بارے میں مطمئن نہ ہو اور دوسروں کے بارے میں مایوس نہ ہو. ہو سکتا اس لیے آپ دیکھیں ابو طالب کے پاس آخری وقت میں گئے، مایوس نہیں ہو، اب بھی ہو سکتا ہے، ہو سکتا ہے آخری وقت میں مان گئے. تو یہ چیز جو ہے اس بات میں، اس حدیث میں ہم کو ملتی ہے. اس حدیث میں یہ جملہ ہے کہ تقدیر کا اللہ کا لکھا ہوا غالب آتا ہے، اس سے مراد کیا ہے؟ اور اس بارے میں ایک حدیث اور زیادہ بات واضح کرتی ہے. مثلا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ان الرجل لا يعمل عمل اهل الجنه فيما يبدو للناس وهو من اهل النار. ایک آدمی جنت والے اعمال کرتا رہتا ہے جو لوگوں کو دکھائی دیتا ہے کہ وہ جنت والے اعمال کر رہا ہے، لوگوں کے مشاہدے کے اعتبار سے وہ جنتی اعمال کر رہا ہے. اگر لوگوں سے پوچھا جائے کہ کیسا ہے آدمی، جنتی آدمی، بالکل فرشتہ ہے، لوگوں کا مشاہدہ ہے. لیکن لوگ یاد رکھیں، لوگ اس کے حال کو جانتے ہیں، مآل کو نہیں. وہ آج کو جان رہے ہیں، کل کو نہیں. اس لیے آپ نے اپنی زندگی میں کتنے لوگوں کو دیکھا ہوگا، نیک تھے، سب کچھ اچھا تھا، ذرا سے حالات زندگی میں آئے ایسے بگڑے کہ ان سے خیر کی امید مشکل ہو گئی. تو فی ما یبدو للناس، لوگوں کے مشاہدے کے اعتبار سے تو لوگ سمجھتے جنتی آدمی ہے، پھر اچانک کچھ ایسا ہوتا ہے کہ وہ جہنم والے اعمال کرنے لگتا ہے اور اللہ کے علم میں ہوتا ہے، اس کا خاتمہ اچھا نہیں ہونے والا. لوگوں سے اس کے بارے میں انٹرویو لیا جائے تو لوگ کہیں گے نہیں بالکل، وہ تو پکا آدمی ہے، وہ جنت میں ہی جائے گا، اتنا اچھا آدمی کیسے گمراہ ہو سکتا ہے، بالکل صحیح، ہم بگڑ سکتے، یہ نہیں بگڑے گا. اتنا یقین کے ساتھ اس کے بارے میں بولیں، اللہ کو معلوم ہے آگے کیا ہونے والا ہے، اللہ کا علم اور اللہ کا لکھا ہوا پہلے لکھا جا چکا ہے، کیونکہ اللہ کو معلوم ہے، وہ غلط نہیں ہو سکتا ہے، لوگوں کا ایکسپیرینس غلط ہو سکتا ہے، لوگوں کی پریڈکشن غلط ہو سکتی ہے، لیکن اللہ کا علم غلط نہیں. تو سبقت کیا لے جائے گا، غالب کیا آئے گا، صحیح کیا ثابت ہوگا، فائنل بات کس کی ہوگی، اللہ کی، لوگوں کی نہیں. لوگوں کا مشاہدہ غلط ہو جائے گا، اللہ کا لکھا ہوا کبھی غلط نہیں ہو سکتا ہے، ہونے سے پہلے لکھا گیا ہے لیکن وہ کبھی غلط ثابت ہوگا نہیں. یہی بات دوسرے معاملے میں ہے، وَإِنَّ الرَّجُلَ لَيَعْمَلُ عَمَلَ أَهْلِ النَّارِ فِيمَا يَبْدُو لِلنَّاسِ وَهُوَ مِنْ أَهْلِ الْجَنَّةِ. آدمی عمل کرتا رہتا ہے جہنم والے اعمال لوگوں کے مشاہدے کے اعتبار سے، لیکن اللہ کے ہاں وہ جنتی ہوتا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ آخری وقت میں اس کو توفیق ملنے والی ہے، آخری وقت میں وہ توبہ کرنے والا ہے. کتنے لوگ ہیں آپ نے دیکھا ہوگا
कि गुनाहगार थे आखिरी वक्त में अल्लाह से कहा अल्लाह मैंने बहुत गुनाह किए अल्लाह माफ कर दे, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह अशहदु अन्न मुहम्मदुर रसूल मर गया। कितने लोग ऐसे वो देख सकते क्या हुआ इसको, अल्लाह किसको तौफीक दे हम नहीं बोल सकते, वो बादशाह है जिसको चाहे अता करे। तो ये खौफ और उम्मीद दोनों की हदीस है और तकदीर का अबाब इसमें है, तकदीर के बारे में इसमें बताया गया है। इसीलिए आदमी को इस अपने ऊपर एतमाद नहीं करना चाहिए और नाउमीद भी नहीं होना चाहिए। इस बारे में सहाबा के और सलफ के कुछ अकवाल है उसको देखकर, यानी बाद कहते हैं फिर जब सब लिखा हुआ है तो अमल क्यों करें, जब सब लिखा हुआ है पहले से अल्लाह को मालूम है तो फिर हम अमल क्यों करें। अल्लाह को मालूम है, अल्लाह ने लिखा है जो ये करेगा ये अमल का मुकल्लफ है, अमल करे। मिसाल के तौर पर अब्दुल्लाह इब्न मसूद रजी अल्लाह तआला क्या कहते थे, अन्नहु काना यकूल, याद रखें इसको, यूं कहा कर बंदा ऐसा होना चाहिए। अब्दुल्लाह इब्न मसूद रजी अल्लाह तआला दुआ करते थे अल्लाह से, कैसे, अल्लाहुम्मा इन कुंत कतबतनी फिस सुअदा फअथबितनी फिस सुअदा, अल्लाह तूने अगर मुझको सुअदा में सईद जन्नत में जाने वाले कामयाब लोगों में लिखा है उसमें पक्का कर दे, उसी में बाकी रख। فَإِنَّكَ تَمْحُو مَا تَشَاءُ وَتُثْبِتُ, इसलिए कि तू जो चाहता है मिटाता है और जो चाहता है बाकी रखता है। وَعِنْدَكَ أُمُّ الْكِتَابِ, और तेरे पास उम्र किताब है, उम्र किताब तेरे पास है जिसमें सब लिखा हुआ है। तूने अगर मुझको नेक लोगों में लिखा है जन्नतियों में लिखा है अल्लाह बाकी रख उसमें से निकाल इसको। इसको इमाम इब्न जरीर अत-तबरी में ने उसको अपनी तफसीर में रिवायत किया। अबू वाहिद ताबीन में से क्या कहते हैं, قال كان مما يكثر ان يدعو بها اولئك الكلمات, ابو وائل رحمه الله अपनी दुआओं में अक्सर ही कलिमात कहते थे, اللهم ان كنت كتبتنا اشقياء فامحونا واكتبنا سعداء, अल्लाह अगर तूने हमको शकियों में लिखा है, शकी लिख दिया है, जहन्नमी लिखा है, अल्लाह मिटा दे उसको और हमको सही लिख, हमारा नाम सुअदा में जन्नतियों में लिखते हैं। वह इन कुंता कतबतना सुअदा फअथबितना, और अल्लाह हमको तूने अगर सईद लिखा है जन्नती लिखा है अल्लाह उसी में बाकी रख, उसको मिटा मत, वहां से हमको हटा मत। फइन्नक तमहू मा तशा वतुथबित वइन्दक उम्रुल किताब, अल्लाह तू जो चाहता है मिटाता है, जो चाहता है बाकी रखता है, सबत रखता है, बाकी रखता है, इसलिए कि तेरे पास उम्र किताब है। इसको भी इमाम इब्न जरीर अत-तबरी ने अपनी तफसीर में रिवायत किया है। इससे मालूम होता है कि बंदा तकदीर पर एतमाद करके अमल और उम्मीद न छोड़े हैं, बल्कि वो क्या करें, अल्लाह का तूने शकी भी लिखा है तो उसको सही कर दे, वो अल्लाह का बंदा बना रहे, अल्लाह से उम्मीद बाकी रखे, अल्लाह से मांगता रहे, अल्लाह जो चाहे करे, अल्लाह जो चाहता है करता है। तो ये इस हदीस के बारे में कुछ बातें हमने देखी, और भी बातें अहल इल्म से आप मालूम कर सकते हैं। हदीस नंबर 5, अमल की कबूलियत का कायदा और बिदात की बुराई। अमल की कबूलियत ये असल है बिदात के बाब में, ये हदीस असल है बिदात के बाब में। अन उम्मिल मुमिनीन उम्म अब्दुल्लाह आयशा रदी अल्लाह अन्हा قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من احدث في امرنا هذا ما ليس منه فهو رد رواه البخاري ومسلم وفي روايه لمسلم من عمل عملا ليس عليه امرنا فهو رد ام المؤمنين مسلمانوں کی ماں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تمام بیویاں امہات المؤمنین उनकी कुनियत है उम्म अब्दुल्लाह, ये अब्दुल्लाह इब्न जुबैर की वजह से उनकी कुनियत है, उनके कोई बेटा औलाद नहीं थी, उनके कोई औलाद नहीं। आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा, आप देखिए यानी हज़रत आयशा को कोई औलाद नहीं, इब्राहिम अलैहिस्सलाम की बीवी सालों साल औलाद नहीं, ज़करिया अलैहिस्सलाम की बीवी सालों साल औलाद नहीं। तो बाज़ औक़ात नेक लोगों को भी अल्लाह ताला औलाद से महरूम रखता है। हमारे यहाँ जिस औरत को औलाद ना हो
उसके बारे में लोग बातें बनाना शुरू करते हैं, उसको बुरा समझते हैं। इतनी नेक औरतें हैं लेकिन देखिए इनको भी औलाद नहीं। तो अल्लाह ताला जिसको चाहे औलाद दे और जिसको चाहे औलाद ना दे। दे के भी इम्तहान है, कितनी जान खाते हैं बच्चे, पहले तो मांगता है, मिलने के बाद अल्लाह इन बच्चों का क्या करूँ, बहुत सताते हैं, बहुत परेशान करते हैं। छोटे बच्चे हेडेक देते हैं और बड़े बच्चे हार्ट अटैक देते हैं। तो औलाद मिलना भी आजमाइश और ना मिलना भी सब्र की आजमाइश, दोनों जगह सब्र है, कहीं कहीं भी सब्र से छुटकारा नहीं। आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती हैं, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मन अहदथ फी अम्रिना हाज़ा, जिसने हमारे इस अम्र, हमारे इस दीन में कोई ऐसी नई चीज निकाली, मा लैसा मिन्हु, जो इसमें से नहीं निकलती है, फहुवा रद्द, तो रद्द है। बाज रिवायत में मा लैसा फी, जो इसमें मौजूद नहीं है तो रद्द है। फी मिन हो, दोनों तरह से हदीस आई है, बुखारी और मुस्लिम में रिवायत मौजूद है। मुस्लिम की रिवायत के अल्फाज है, मन अमिल अमलन लैसा अलैहि अमरुना फहुवा रद्द, जो कोई ऐसा अमल करे जिसे हमने करने के लिए नहीं कहा था वो रद्द है। दोनों हदीसें असल हैं बिदअत के बाब में, लेकिन दोनों का यानी मामला अलग अलग है। बिदात के मामले में दो लोग हैं, एक वो जो बिदात खड़े और उस पर अमल करे, दूसरा वो जिसने बिदात नहीं घड़ी उससे पहले किसी ने घड़ी है और वो उसकी पैरवी में उस पर अमल करता है। इन दोनों का अमल मर्दूद है, बिदाती का भी, बिदाती के पीछे चलने वाले का। पहली हदीस में घड़ने वाले का जिक्र है, जो हमारे इस अम्र में, अम्र से मुराद दीन, हमारे इस दीन में कोई ऐसी चीज नई निकाले, अहदता जो पहले नहीं था, हदीफ जदीद, हदीफ के माना अभी जुबान में जदीद के होते हैं, नया, जो हमारे इस दीन में कुछ नई चीज निकाले जो इसमें से नहीं है। मिन हो में उलमा ने कहा जो इसमें से मुस्तंबत नहीं होती है, फी ही जो इसमें मौजूद नहीं थी, यानी एक तो होता है कि बेआईनी ही दलील के तौर पर मौजूद थी, उसके लिए नस मौजूद है, इसके लिए साफ सरी रिवायत और दलील मौजूद है, ऐसी दलील नहीं थी उसके लिए और नया ही कुछ निकाल दिया उसने, कोई नई नमाज निकाल दी, नया रोजा निकाल दिया, तो ये रद्द हो जाएगा। लेकिन उलमा का इज्तिहाद जो कुरान और सुन्नत में से होता है, इधर हकम हाकिम फाज्तहद फअसाब फलहु अजरान, कि एक मुज्तहिद जब इज्तिहाद करता है तो कुरान और सुन्नत की बुनियाद पर इज्तिहाद करता है, वो चीज बेआईनी ही मौजूद पहले नहीं थी लेकिन वो छुपी हुई थी, कुरान और सुन्नत ही में वो छुपी हुई थी, उसने बाद के दौर में उसमें से इस्तेमाल करके बताया कि देखिए ऐसा है। जैसे मिसाल के तौर पर एक आदमी है, उसका हाथ खराब हो गया या जिस्म का कोई हिस्सा सड़ गया, अब क्या उसको काटा जाएगा या नहीं? मुसलमान वो है जिसकी जुबान और हाथ से दूसरे महफूज रहे, अल मुस्लिमु मन सलिम अल मुस्लिमून मिन लिसानिही व यदिही। अभी कहे डॉक्टर साहब कहें मैं तो उसका हाथ नहीं काट सकता भाई, क्योंकि मुसलमान मैं मुसलमान हूं और मुसलमान वो है जो जिससे जिसकी जुबान और हाथ से दूसरे मुसलमान महफूज रहे, तो मैं उसका हाथ काटूं तो मेरे हाथ से उसका हाथ काटना दलील, क्या दलील है कि उसका हाथ काटा जाए, तो चोर का काटा जाता है। तो इसका हाथ अगर उसमें बीमारी है उसको काटने की दलील क्या है? तो अब बज़ाहिर आपको सरीह रिवायत को ऐसी नहीं मिलेगी, लेकिन आप देखिए उलमा ने इस्तेमाल किया है मुजमल रिवायत से, नसीहा किया दूसरी रिवायतें, लेकिन आप देखें खिजर के वाक़े में इसकी दलील मौजूद है कि कुल की हिफाजत के लिए जुज को खराब किया जा सकता है, कुल की हिफाजत के लिए जुज को खराब किया जा सकता है। मसलन जिस कश्ती में सवार हुए मूसा अलैहिस्सलाम और खिजर, खिजर ने उसमें क्या कर दिया,
सुराग पैदा कर दिया, ऐब कर दिया उसमें। मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा ये क्या कर रहे हैं, जिसने सवार किया, जिसने हमारे साथ भलाई का सुलूक किया उसी का नुकसान किया। बाद में खिज़र ने बताया कि उस पार या दूर जाकर एक बादशाह है जो क्या करता है, कश्तियां हड़प कर लेता है, छीन लेता है। तो कौन सी कश्तियां जिनमें ऐब नहीं, मैंने इसमें ऐब पैदा किया ताकि वो उसको खा ले। तो पूरी कश्ती को बचाने के लिए उस कश्ती में क्या कर दिया, थोड़ा ऐब पैदा कर दिया। तो कुल को बचाने के लिए जुज में ऐब पैदा किया जा सकता है। अब ये दूर से इस्तेमाल किसने किया, अहले इल्म ने किया है, बतौर दलील इसको जिक्र किया उन्होंने। तब ये किस, बहुत सारे लोगों को नहीं मालूम था, ऐसा भी हो सकता है, इससे इस्तेमाल हो सकता है, लेकिन उलमा ने इस्तेमाल इससे किया है कि एक आदमी का पूरा जिस्म है, अगर वो हाथ जो सड़ रहा है, पांव जो सड़ रहा है, खराब हो रहा है, अगर उसी हाथ पर छोड़ा जाए वो बीमारी पूरे बदन में चली जाएगी और आदमी का पूरा बदन खराब हो जाएगा। तो उस कुल को बचाने के लिए अगर उसको काटा गया तो बीमारी रुक जाएगी और बाकी बदन महफूज हो जाएगा। तो ऐसा ऐब जिस्म में पैदा किया जा सकता है जिससे वो गोया कि वो जिस्म कश्ती की तरह हो गया, कश्ती की तरह हो गया। तो उसको पूरे बदन को बचाने के लिए एक हिस्सा काटा गया। तो अब ये कहां से निकला, कुरान सुन्नत में, लेकिन सराहतन नहीं था। तो मा लैसा मिन्हु में ये नहीं आएगा, ये मिन्हु है, उसी से निकाला गया है। अगरचे सराहतन उसकी दलील मौजूद नहीं है लेकिन इस्तिंबातन मौजूद है, असल और फरा उसके साथ मौजूद है। तो ये बिदात नहीं कहते, कोई बिदात निकाले दिन में, जैसे बहुत सारी चीजें ऐसी हैं कि जिसकी असल मौजूद है, मदारिस का क़याम या इसी तरह से और बहुत सारी चीजें हैं जिनकी असल मौजूद है, उससे वो मुस्तंबत किया गया है। लेकिन बाद लोग कहते हैं बिदात है इसलिए कि था नहीं उस जमाने में, नहीं, मालय समिन हूं में वो सारी चीजें आती हैं जो उससे सही उसूल और कवायद की बुनियाद पर मुस्तंबत की जा सकें, इसलिए कि क़यामत तक के लिए इस्तिंबात का दरवाजा खुला हुआ है। अफला तदब्बरून अल कुरान इदा हकम अल हाकिम फश्ताहदा, तो ये सारी चीजें मौजूद हैं। मा लैसा फीही में बेआईनी ही दलील मौजूद ना हो, नया ही कुछ निकाले, तो ये दोनों भी चीजें हदीसें बताती हैं कि मुज्तहिद का इज्तिहाद बिदात नहीं होता है। हाँ, नाअहल का इज्तिहाद बिदात हो सकता है। क्यों, इसलिए कि नाअहल जब इज्तिहाद करता है तो वो अव्वलन तो हकदार नहीं, दूसरा उसके इज्तिहाद की कोई बुनियाद नहीं होती है। तो जिस इज्तिहाद की बुनियाद हो वो बिदात नहीं है, और अगर वो सही उसूल कवायद के तहत हो तो माना जाएगा, माना जाएगा। तो इस हदीस में बताया गया कि जो आदमी दीन में नया कुछ निकाले तो उसका वो अमल मरदूद है, मरदूद है, मकबूल नहीं है। मालूम है कि अगर वो मकबूल नहीं है सवाब नहीं मिलेगा। तो जिस चीज पर सवाब नहीं है वो दीन नहीं है, तो उसका वो अमल अल्लाह के यहां दीन करार नहीं पा सकता है। दूसरी बात ये कि फी अम्रिना में इशारा है कि हमारे इस अम्र में, तो मालूम है कि बिदात का ताल्लुक दीन से होता है, दुनिया से नहीं। कल तक आप ऊंट पर सवार थे, आज आप बाइक पर सवार हो गए, तो कह बिदात, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिर्फ ऊंट पर सवार हुए हैं बाइक पर नहीं, तो ये बिदात हो गया, नहीं। इसलिए कि ये दुनियावी उमूर में से, ये टेक्नोलॉजी में से, और टेक्नोलॉजी कोई भी इस्तेमाल की जा सकती है, इसलिए कि वो दुनिया है। बिदात दीन से मुतालिक होती है और टेक्नोलॉजी से मुतालिक नहीं, उसमें हलाल और हराम होता है। अगर वो मुजिर है, उसमें शर है, शर गालिब है, तो उसको उसको छोड़ा जाएगा, मुफीद है तो उसको लिया जाएगा। हदीस में क्या है, ए हरिस अला मा यनफऊक, उस चीज की हिर्स कर जो तेरे लिए मुफीद हो। तो दुनिया में कायदा यह है कि अगर कोई चीज मुफीद है उसको लिया जा सकता है। या इसी तरह से ताबीर नखल की रिवायत है, सहाबा नर मादा मिला के पैदावार बढ़ाने के लिए एक तरीका और तरकीब इख्तियार करते थे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा तो कहा कि तुम ना करो तो बेहतर, सहाबा ने छोड़ दिया, पैदावार घट गई। बाद में सहाबा ने तस्कीरा किया, अल्लाह के रसूल ने ऐसा किया तो पैदावार कम हो गई। आपने कहा मैंने तो अपने गुमान से एक बात कही थी, तुम तो मेरे गुमान ही से चिमट न जाया करो, जब मैं तुम्हें कोई हुक्म दूं इस्तेदाद के मुताबिक उसकी फरमाबरदारी करो, और जब मना करूं तो उससे रुको,
और अंतुम अअलमु बिअम्र दुनियाकुम, आपने क्या कहा, तुम अपनी दुनिया के मामले को ज्यादा जानते हो। तो अब अम्र यहां भी आया, दुनिया का मामला, तो दुनिया के मामले को तुम ज्यादा जानते हो। इसको अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लोगों के हवाले किया। अब वो अगर देखते हैं कि वो नफा वाला है, इसीलिए कि क्यों छोड़ा था, नबी का हुक्म है, उन्होंने आपके अम्र इरशाद को, आपने उसको अम्र वजूब समझ लिया, आपने हुक्म दिया छोड़ दो, आपने मना किया छोड़ दो, लेकिन आपने क्या कहा, तुम अपने दुनिया के अम्र को ज्यादा जानते हो। तो पैदावार उससे क्या हो गई, घट गई, और उनके अमल से पैदावार क्या होती थी, बढ़ती थी अल्लाह के हुक्म से, तो वो तरीका उनका नफा बख्श था। तो आपने कहा कि तुम अगर वो फायदा मंद था तो तुम करो। तो मालूम हुआ कि इंसानी अमल अगर नफा बख्श है, जबकि नफा शरीयत के खिलाफ ना, जैसे सूद का नफा आदमी कहे कि तो फायदा हो रहा है, नहीं, वो शरीयत के खिलाफ है। ऐसा कोई दुनियावी फायदा जायज नहीं जिसका आखिरत में नुकसान। तो अगर दुनियावी मामलात में कोई फायदामंद टेक्नोलॉजी है, उसको आदमी इख्तियार कर सकता है, उसके लिए कुरान और सुन्नत की दलील की जरूरत नहीं। आदमी ढूंढ रहा है, कल से ढूंढ रहा हूं, कुरान में कहीं मिल रहा ही नहीं कि एरोप्लेन में सवारी कर सकते हैं कि नहीं, हालांकि वो है लेकिन सराहतन नहीं है। एरोप्लेन और इस तरह की जितनी सवारियां हैं उनका भी कुरान में तज़किरा है, लेकिन सराहतन नहीं। सूरह यासीन में अल्लाह ने क्या कहा, वलहुम मिन मिथलिही मा यरकबून, कश्तियों का, सवारियों का जिक्र अल्लाह ने किया और क्या कहा, वलहुम मिन मिथलिही मा यरकबून, इसकी तरह और भी सवारियां जिसपे वो सवार होते हैं। शेख अल्बानी ने इससे इस्तदलाल किया है कि एरोप्लेन में नमाज पढ़ सकते हैं, इसलिए उलमा को कभी छोड़ना नहीं चाहिए। शेख अल्बानी ने कहा, किसी ने पूछा कि एक आदमी एरोप्लेन में नमाज पढ़ सकता है, दलील तो है नहीं कि साहबी ने पढ़ी हो, एरोप्लेन में नमाज कहां से मिलेगी, बिदअत, एरोप्लेन में नमाज पढ़ना बिदअत। कहा देखो, आदमी कश्ती में साहबा ने पूछा नमाज पढ़ने के बारे में कि अगर हम खड़े होकर पढ़े तो गर्क होने का डर होता, आपने कहा बैठे बैठे पढ़ो, और अगर कुरान में अल्लाह ने कहा कि इसी के मिसल उनके लिए और भी सवारियां हैं, तो कश्ती के मिसल क्या है। कहा देखो, कश्ती के नीचे पानी, पानी के नीचे जमीन, तो जमीन और कश्ती के दरमियान पानी है तो उसमें नमाज पढ़ सकते हैं। हवाई जहाज हवा और जमीन, तो अगर जमीन और हवाई जहाज के दरमियान हवा है तो ये उसी के मिसल है, उसमें भी पढ़ सकते हैं। यहां पानी आ गया और यहां हवा, तो वहां पढ़ सकते हैं, वो उसके मिसल है। कि कश्ती भी जो है वो, यानी जो जाती है, तो उसी के मिसल हवाई जहाज भी जाता है। इसीलिए आप देखेंगे कि फलक में जो अजराम है, अब हम दूसरी तरफ चले जाएंगे, घूमते हैं जो गर्दिश करते हैं, उनके लिए अल्लाह ने क्या लफ्ज इस्तेमाल किया है, कुल्लुन फी फलकिन यस्बहून, सबहा किसको कहते हैं, तैरना। तो जैसे कश्ती जाती है, आदमी तैरता पानी में, हवा में जो चल रहे हैं वो भी तैरना है, दोनों में मुशाबहत है। तो ये छुपा हुआ है, हर आदमी को नहीं मालूम होगा, लेकिन अहले इल्म की तरफ अगर आदमी रुजू करे वो बताते देखो ऐसा है। तो कुछ चीजें खुली है, माले समीन हो, तो ये माले समीन हो नहीं है, ये उसी में से बहुमीन हो, कुरान और सुन्नत में से मुस्तंबत है। ऐसी कई दलीलें आपको मिलेंगी और कई अहकाम है, कुरान और सुन्नत में बरकत है, कयामत तक के मसाइल का हल उसमें मौजूद है, लेकिन हर आदमी देख पाता है नहीं, किसी को आंख से दिखता है, किसी को चश्मे से दिखता है, किसी को चश्मे से भी नहीं दिखता। तो इस तरह से हर चीज हर एक को समझ में दिखाई नहीं आती, समझाने से समझ में आता है। तो इस हदीस में ये असल है बिदात के रद्द में, बिदात हराम है और बिदात ममनू है। क्यों? इसलिए कि बिदात वाला अमल मकबूल नहीं है, और दुनिया में बिदात नहीं होती, बिदात कहां होती है, दीन में। इसलिए टेक्नोलॉजी जो चाहे आदमी इस्तेमाल करे, बशर्ते कि वो टेक्नोलॉजी हराम ना हो और मुजिर ना हो, टेक्नोलॉजी मुजिर ना हो, लोगों को नुकसान पहुंचाने वाली ना हो। तो इस हदीस से हमको मालूम है बिदात के बारे में उलमा ने कुछ कवायद भी बताए, उनको पहचान देंगे, और सात बातें इस जिम्मन में जिक्र की जो एक फायदा है, शेख उसैमी ने भी अपनी किताब में इसको जिक्र किया है।
بدعت تین چیزوں میں ہوتی ہے، سات چیزیں ہیں، زمان و مکان، عدد و جنس، ترتیب و کیفیت، اور فضیلت و سبب. یہ آپ لگ رہا ہے آخری، لیکن آخری دونوں ایک ہی ہے. زمان و مکان، عدد و جنس، ترتیب و کیفیت، اور فضیلت و سبب. زمان و مکان کیا ہے؟ زمان وقت، اپنی طرف سے کسی چیز کے لیے، عمل کے لیے ایک وقت مقرر کرنا جس کا شریعت نے وقت مقرر نہیں کیا ہے، اس کو کیا کہتے ہیں؟ یہ کیا ہوتا ہے؟ بدعت ہوتا ہے. جیسے مثال کے طور پر ایک انسان عبادت کے لیے خاص کرے لیلۃ المعراج کو، یہ آٹھویں مثال میں بھی آ سکتا ہے، لیکن یہ بھی ایک مثال ہے کہ عبادت کے لیے معراج کی رات کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن سنت میں طے ہوا ہے کہ اس رات کی عبادت کرنا چاہیے، خاص نہیں، لیکن اپنی طرف سے اس رات کو اس نے طے کیا. تو اپنی طرف سے کوئی وقت طے کرنا کسی عمل کے لیے، تو یہ بھی کیا ہے؟ یہ بدعت ہوتا ہے، یہ فضیلت میں بھی آ سکتا ہے. نمبر دو، مکان، اپنی طرف سے کسی عمل کے لیے ایسی جگہ کو متعین کرنا جس کو شریعت نے طے نہیں کیا ہے، قرآن سنت میں اس کے لیے جگہ طے نہیں ہے. مثلا طواف، طواف کس کا کیا جاتا ہے؟ بیت اللہ کا، کعبہ کا، لیکن قبر کا طواف کرے تو قبر کا طواف دین میں ہے نہیں، تو قبر کا طواف کرنا کیا ہے؟ بدعت ہے، وہ کفر تک بھی جا سکتا ہے، شرک تک بھی جا سکتا ہے. تو قبر کا طواف کرنا اسلام میں نہیں ہے، اپنی طرف سے اس نے وہ جگہ طے کی طواف کے لیے، حالانکہ جگہ کہاں ہے؟ حرم. نمبر تین، عدد، اپنی طرف سے کوئی عدد طے کرنا جس کا عدد شریعت نے طے نہ کیا. آپ ایک ہزار مرتبہ مصیبت سے نجات کے لیے ایک ہزار مرتبہ آیت کریمہ پڑھیں، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، اور یہ بہت گرم ہے، اس کو ٹھنڈا کرنے کے لیے اول و آخر گیارہ گیارہ درود پڑھیں، تو درود سے ٹھنڈا ہو جاتا ہے. ایسے بولتے ہیں لوگ، معلوم ہے آپ کو بولے کہ نہیں، ہم کو تو بولے. کہ آیت کیا ہے؟ آیت کریمہ بہت جلالی ہے اور درود جمالی ہے، تو درود آگے پیچھے کتنے ہونا چاہیے؟ ایک دم گیارہ، احد عشر کوکبا، معلوم ہے کہاں سے لائے، گیارہ ہونا چاہیے پہلے اور اخیر میں، اور درمیان میں ایک ہزار مرتبہ ہے، فلاں دس ہزار مرتبہ ہے، فلاں مرتبہ. اس سے آپ کی مراد پوری ہوگی. تو یہ بدعت ہے، اپنی طرف سے عادت طے کر سکتے کوئی نہیں. یا پندرہویں شعبان کو اتنی مرتبہ کل ہر رکعت میں پڑھے، بدعت ہے، اس لیے کہ کوئی دلیل اس کی نہیں. چھ رکعت پڑھے، دو رکعت جان مال میں برکت کی، دو ہاں مصیبت سے نجات کی، اور دو فلاں چیز کے لیے. تو یہ اس طرح سے عدد اپنی طرف سے طے کرنا بلا دلیل، یہ کیا ہے؟ بدعت، عدد ہے یہ. اسی طرح سے جنس، شریعت نے دین میں جو چیز طے ہوئی ہے اس کو بدل کے دوسری چیز اس کی طرف لانا، اپنی طرف سے کوئی دوسری چیز طے کرنا. جیسے بہت سارے لوگ جب رمی کرتے ہیں تو جوتے چپل بھی پھینکتے ہیں، یہ کیا ہے؟ یہ بدعت ہے، کہ جہالت بھی ہے، اور بدعت جہالت ہی سے پیدا ہوتی ہے. تو ایک آدمی کنکریاں پھینکنے کی بجائے رمی میں کیا کرے؟ جوتے چپل پھینکے، اور شیطان پر لعنتیں کرتا ہے اور بہت کچھ ایسی باتیں بولتا ہے جو مناسب نہیں ہے، گالی بھی دیتے ہیں لوگ، جاہل لوگ. اب پیسہ ہے اور آ گیا حج عمرے کے لیے اور حج کے لیے، اور جو چاہے وہ کرتا ہے، پورا غصہ شیطان پہ نکالتا ہے، وہاں پہ گھر جا کے پورا فرما برداری کرتا ہے، گھر جا کے وہ غصے کی جگہ ہے، پورا غصہ جتنا بھی ہے نکالو، بیوی کا غصہ، بچوں کا غصہ، باس کا غصہ، سارا غصہ وہاں نکالتا ہے، پوری لعنت کا حق ادا کرتا ہے شیطان سے، دشمنی کا ایسا کہ اس سے بڑا دشمن دنیا میں کوئی نہیں شیطان کا. گھر جاتا ہے جیسے ایک دم جگری دوست، کیا حکم ہے میرے آقا، جو شیطان بولے پورا مانتا ہے. یہ کون سی دینداری ہے؟ تو یہ بدعت ہے کہ آدمی کنکریوں کی بجائے دوسری چیزیں مارے. جنس بدل دیا اس نے، جو چیز طے تھی وہ چیز بدل دی، اور بہت ساری مثالیں اس کی ہو سکتی ہیں. جیسے قربانی وغیرہ میں ایک آدمی، یعنی قربانی کے لیے کیا کرے؟
मैं हिरन जबा करूंगा या मैं फुला जानवर जो हलाल है उसको जबा करूंगा, जो तय है जानवर उनके अलावा मुर्गी जबा करूंगा, मुर्गी आजकल बहुत सस्ती हो गई तो ज्यादा मुर्गियां खिलाऊंगा, तो नहीं कर सकते हैं। क्या किया उसने, जींस बदल दिया, या अकीके में क्या किया, मुर्गी का हाँ बिरयानी बना के खिला रहा है सबको। अकीके में क्या है, अनिल गुलाम शैतान व अनिल जारियती शाह, के लड़के की तरफ से दो बकरियां और लड़की की तरफ से एक बकरे बकरी, कोई मसला नहीं है, जो बराबर की। लेकिन मुर्गी उसकी जगह कर रहा है अगर, तो इसकी कोई दलील है नहीं। ये क्या हो गया, जिन्स बदल दिया उसने। इसी तरह से तरतीब बदलना, जिस चीज की दीन में कोई तरतीब है उसको बदल देना, जैसे अजान और अजान के बाद क्या है, दुरूद सुम्मा सल्लु अलैहि, यानी अजान के अल्फाज जो भी अल्फाज है वो सुने, वो जवाब दे, और उसके बाद में क्या करे, सबसे पहले दुरूद पढ़े अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। लेकिन एक आदमी क्या करे, अजान के बाद दुरूद की बजाय क्या करे, अजान से पहले दुरूद पढ़े, अस्सलातु वस्सलाम अलैका या रसूलुल्लाह और वगैरह वगैरह बोल के, फिर अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद पूरा दुरूद माइक में पढ़े और उसके बाद अजान दे। तो अजान से पहले दुरूद आ गया, जबकि तरतीब क्या है, अजान के बाद दुरूद होना चाहिए। इसी तरह से कैफियत, दीन में किसी अमल के लिए जो कैफियत है उसकी बजाय दूसरी कैफियत, या कैफियत नहीं अपनी तरफ से कैफियत उसके लिए मुकर्रर करना, जैसे सूफियों के अशगाल, कैसे अशगाल, वो कहते हैं शुगल है जिक्र का तरीका, कैसे दाहिने हाथ से बाएं दिमाग की बैठी पहले, तो उसके बाद दाहिने हाथ से बाएं पांव का अंगूठा पकड़ो, आपको नहीं बोल रहा हूं मैं, बोलो बोलते हैं तो आप करना शुरू करते हैं, और बाएं हाथ से दाएं हाथ दाएं पांव का अंगूठा पकड़ो और यूं जो है मुंह दिल के पास ले जाओ और खींचो ला इलाहा इल्लल्लाह, इसको कहते हैं ये शुगल है। इससे क्या होता है, दिल में ईमान का नूर आता है, गर्दन खराब होती है इससे, ये बिदअत है। जिक्र का ये तरीका, ये कैफियत इस्लाम में नहीं है, इस तरह से झटके मारना अपने दिल पर इस्लाम में ऐसा कोई अमल नहीं है। तो सूफियों ने इसको निकाला कि ये ऐसा करने से क्या होता है, दिल में ईमान, क्योंकि उसका देखिए नतीजा वो दीनी मान रहे हैं। कोई आदमी कोई एक्सरसाइज कर रहा है तो उसको हम मना करेंगे कि ये बिदात है, वो फिजिकल एक्सरसाइज है, वो दीन नहीं है। लेकिन ये जिक्र का तरीका अपनी तरफ से इस तरह से झटके वाला इल्लल्लाह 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 इस तरह से कर रहा है, तो ये सारे झटके क्या है, ये बिदात है, इस्लाम में नहीं है, ये कैफियत इस्लाम में नहीं है, इसको सूफी अशगाल कहते हैं। इसी तरह से फजीलत, अपनी तरफ से किसी अमल के लिए किसी वक्त के लिए फजीलत मुकरर करके या फजीलत की वजह से कोई अमल करना, जिसमें कोई अमल मशरू ना हो, मसलन मीलाद मनाना अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, कहा कि जब आज अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदा हुए, बड़ा अजीम शान दिन है, तो आज हम रोज़ा रखेंगे, तो ये क्या है, उस दिन रोज़ा रखने की कोई दलील है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश की तारीख में रोजा रखने की दलील नहीं है, पैदाइश के दिन में रोजा रखने की दलील है, और वो हफ्ता वाला दिन है न कि साल वाला दिन, तो ये क्या हो गया, ये बिदअत है कि किसी दिन की फजीलत की वजह से एक इंसान क्या करे, कोई नेकी करे, तो ये बिदअत है, क्योंकि उस दिन रोजा रखने की फजीलत नहीं। या 10 मुहर्रम को आशूरा के दिन सबीले कायम करना, लोगों को पानी पिलाना, कि ये दिन क्या है, मातम का दिन है, और हुसैन रज़ी अल्लाहु तआला अन्हु को इस दिन कत्ल किया गया, शहीद किया गया, तो लोगों को पानी पिलाना चाहिए। इस नेकी के लिए इस दिन को, चाहे वो फजीलत वाला दिन हो या वो ऐसा दिन हो जिसमें कोई बड़ा वाकया हुआ, उस वाकये की वजह से सबब, इसलिए कहा फजीलत हुआ सबब, सबब उसका अपनी तरफ से तय करना कि इस दिन हुसैन रजी अल्लाह तआला को कत्ल किया गया और सारे लोग प्यासे थे, लिहाजा हम लोगों को पानी पिलाएंगे, इस सबब की वजह से पिलाना, पानी पिलाना बुरा नहीं है, लेकिन ये सबब मुकर्रर करना ये दलील इसकी नहीं है। तुम कभी भी पानी पिलाओ, उस तारीख को सबब से पिलाना इसकी कोई दलील नहीं है।
تو یہ سب چیزیں کیا ہیں؟ بدعات میں آتی. تو زمان و مکان، عدد و جنس، ترتیب و کیفیت اور فضیلت و ثواب، اس سے بدعات کو آپ کیٹیگرائز کر سکتے ہیں، ان کی آپ تقسیم کر سکتے ہیں کہ کون سی بدعت کہاں فٹ ہوتی ہے. تو یہ ایک اچھا قاعدہ ہے جس کو یاد رکھا جا سکتا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تمام بدعات کو گمراہی قرار دیا ہے. بعض لوگ کہتے ہیں بدعت اچھی بھی ہوتی ہے اور بری بھی. اچھی کون سی؟ جس سے دین کو فائدہ ہو. بری کون سی؟ جس سے دین کو نقصان ہو. بدعت بری ہوتی ہے چاہے اس میں فائدہ ہو، بدعت بری ہوتی ہے چاہے اس میں فائدہ ہو. فائدے کا کوئی قاعدہ نہیں ہے بدعت کے معاملے میں. کہ کوئی آدمی کہے کہ دیکھیے ہم اگر عید کے دن اذان دیتے ہیں تو فائدہ ہوگا، لوگوں کو معلوم پڑے گا کہ عید کی نماز کا جیسے روزانہ اذان ہے کیوں ہے، اس کا فائدہ ہے، اس کی علت ہے کیا ہے، لوگوں کو معلوم ہو. اعلام، اذان کا مقصد بھی کیا تھا؟ صحابہ بیٹھے مشورہ کیا، کوئی کہا سور پھونکیں گے، کوئی جھنڈا لگائیں گے، آگ جلائیں گے، تاکہ لوگوں کو معلوم ہو. اس کی علت یہ ہے کہ لوگوں کو معلوم ہو. تو جیسے پانچ نمازیں لوگوں کو معلوم ہونا چاہیے، جمعہ کی نماز معلوم ہونا چاہیے، اسی طرح سے عید کی نماز بھی معلوم ہونا چاہیے کی وجہ سے، اگر عید کی بھی اذان اگر ہوتی ہے تو اس پہ کیا حکم لگے گا. اب کوئی آدمی کہہ سکتا ہے اس میں نقصان ہے، اس میں دین کا کیا نقصان ہے؟ نمبر ایک، اس میں دین کا کیا نقصان ہے؟ کوئی نہیں بتا سکتا. دو، بعض کہتے ہیں منع کہاں ہے، اگر بدعت ہے تو منع کہاں ہے، تو اس عید کی اذان منع کہاں ہے؟ تو ایک آدمی عید کی اذان کیوں نہیں دے سکتا؟ اس لیے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاں عید آئی، کئی مرتبہ آئی، لیکن انہوں نے، صحابہ نے عید کے دن اذان دی. جمعہ کا دن بھی تو عید ہے، اس پر قیاس کر سکتے نہیں. اس عید کے بارے میں، ہفتہ والی عید کے بارے میں تو اذان ہے، سال والی عید کے بارے میں اذان نہیں. جس چیز کے بارے میں جو دلیل ہے، جو طرز عمل ہے، اسی کو اپنانا. تو یہ کیا ہے؟ بدعت. تو اب آدمی کہے فائدہ اس میں ہوگا، لوگوں کو معلوم ہوگا، لوگ بہت سارے لوگوں کی جماعتیں چھوٹ جاتی ہیں، تو اذان اگر ہوگی تو معلوم پڑ جائے گا کہ وقت ہو گیا، تو کیا اذان دے سکتے ہیں؟ نہیں. کیوں؟ اس لیے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں اذان کا میں کوئی رکاوٹ نہیں تھی. بھائی عید کی فجر کی بھی ہو رہی ہے، ظہر کی بھی اذان ہو رہی، بیچ میں جو ہے عید کی اذان کیوں نہیں ہو رہی؟ جب آپ نے نہیں دی اذان تو ہم بھی نہیں دیں گے، چاہے اس میں فائدہ ہو یا نقصان. دین پر عمل کرنے میں اگر نقصان ہے کریں گے، اور اگر بدعت پر عمل کرنے میں فائدہ ہے نہیں کریں گے. یہ قاعدہ یاد رکھنا چاہیے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کل بدعت ضلالہ و کل ضلالۃ فی النار، ہر بدعت گمراہی ہے اور ہر گمراہی کا انجام جہنم کی آگ ہے. ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کل بدعت ضلالہ و ان رآہا الناس حسنہ، ہر بدعت گمراہی ہے چاہے لوگوں کو وہ بھلائی دکھائی دے، چاہے وہ لوگوں کو نیکی دکھائی دے. معلوم ہے کہ لوگوں کا مشاہدہ، لوگوں کا کسی چیز کو اچھا سمجھنا اس کو اچھا بناتا ہے نہیں. یہ کون کہہ رہا ہے؟ صحابی عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ کہ لوگوں کو اچھائی دکھائی دے رہی ہے، لیکن اگر وہ بدعت ہے تو وہ اچھی نہیں ہے، وہ گمراہی ہے. اس روایت کو امام اللالکائی نے الاعتقاد شرح اصول اعتقاد اہل سنہ و جماعہ میں روایت کیا ہے. اس بارے میں ایک دلیل اور کئی دلیلیں ذکر کی جاتی ہیں. مثال کے طور پر کہتے ہیں کہ دیکھو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من سن فی الاسلام سنتا حسنا فعمل بها بعده كتب له مثل اجر من عمل بها ولا ينقص من اجورهم شيء، جو اسلام میں کوئی اچھا طریقہ لائے، اچھا رواج لائے اور اس پر اس کے بعد عمل کیا جائے، تو اس کے لیے عمل کرنے والوں کا ثواب لکھا جائے گا اور ان کے اجر میں سے کچھ کمی نہیں ہو. دیکھو اسلام میں کوئی اچھا طریقہ لائے، اسلام میں کوئی اچھی سنت لائے. ومن سن فی الاسلام سنتا سیئہ، اور جو اسلام میں کوئی برا طریقہ لائے، فعمل بها بعده، اس کے بعد لوگ اس پر عمل کریں، کتب علیہ مثل وزر من عمل بها
ولا ينقص من اوزارهم شيء. اس پہ عمل کرنے والوں سب کا گناہ اس کو ملے گا اور ان کے گناہ میں سے کوئی کمی نہیں ہوگی. اس کو امام مسلم نے روایت کیا ہے. بعض لوگ کہتے ہیں دیکھو اس میں ہے کہ اسلام میں اچھا طریقہ نکال سکتے ہیں, اسلام میں کوئی اچھا طریقہ نکال سکتے ہیں, لیکن اس کے وہ معنی نہیں ہے جو ان لوگوں نے سمجھے. اسلام میں اچھا طریقہ کا مطلب یہ ہے کہ اسلام میں وہ ثابت شدہ چیز جو سماج سے مٹ چکی ہے یا لوگوں کے ذہنوں سے نکل چکی ہے یا لوگ اس پر عمل نہیں کر رہے. اسلام میں اچھا طریقہ سے مراد وہ ثابت شدہ طریقہ, وہ سنت, من سن فی الاسلام سنتا حسنا, ایسی چیز جو اسلام میں ہے لیکن لوگوں کے عمل میں نہیں. اس کی وضاحت ایک اور حدیث کرتی ہے جس کو امام ابن ماجہ نے روایت کیا ہے. کیا فرمایا؟ من احیا سنتا من سنتی فعمل بها الناس, جو میری سنتوں میں سے کوئی سنت زندہ کرے, زندہ کرے, مٹ گئی تھی اس کو کیا کیا اس نے, احیاء سنت, مٹی ہوئی سنت کو دوبارہ زندہ کیا, فعمل بها الناس پھر لوگ اس پر عمل کرنے لگے, کان لہ مثل اجر من عمل بها لا ينقص من اجورهم شيئا, وہی بات ہے, سارے عمل کرنے والوں کا اس کو ثواب ملے گا اور عمل کرنے والوں کے ثواب میں کوئی کمی نہیں ہوگی. وَمَنِ ابْتَدَعَ بِدْعَةً فَعُمِلَ بِهَا كَانَ عَلَيْهِ أَوْزَارُ مَنْ عَمِلَ بِهَا لَا يَنْقُصُ مِنْ أَوْزَارِ مَنْ عَمِلَ بِهَا شَيْئًا. پھر سے یہ بدعت کے بارے میں آگئی حدیث. جو حدیث بدعت کے سپورٹ میں لی جا رہی تھی وہ بدعت کے اگینسٹ ہے. کیا فرمایا؟ کہ جو کوئی بدعت ایجاد کرے اور لوگ اس پر عمل کریں تو سارے عمل کرنے والوں کا گناہ اس بدعت گھڑنے والے پر ہوگا. اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے اور ان عمل کرنے والوں کے گناہ میں سے کوئی کمی نہیں ہوگی. تو یہ حدیث اصلاً بتا رہی ہے کہ مٹی ہوئی سنت کو زندہ کرنا اس پر عمل کرنے والوں کے ثواب کا حقدار انسان کو بناتا ہے, اور بدعت گھڑنا بدعت پر عمل کرنے والوں کے گناہ کا حقدار اس گھڑنے والے کو بناتا ہے. اس حدیث کو امام ابن ماجہ نے روایت کیا اور یہ حدیث صحیح ہے. تو ان دونوں حدیثوں سے بات معلوم ہوتی ہے کہ اس حدیث کا اس سے کوئی تعلق نہیں کہ کوئی آدمی اسلام میں کچھ نکالے. اسی طرح سے بعض لوگ استدلال کرتے ہیں عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ کے جملے سے, نعمت البدعۃ ہذہ, نعمت البدعۃ ہذہ, یہ کتنی اچھی بدعت ہے. اور کہتے ہیں دیکھو بدعت اچھی بھی ہو سکتی ہے. علماء نے اس کے بارے میں کہا ہے کہ یہ بدعت شرعی اعتبار سے نہیں ہے بلکہ لغوی اعتبار سے ہے, نئی چیز جو پہلے نہیں تھی, ایسی چیز جو پہلے نہیں تھی, دین میں نہیں معاشرے میں نہیں تھی. یہ لوگوں کی نسبت سے بدعت ہے نہ کہ دین کی نسبت سے, یاد رکھیے اس کو. نئی چیز جیسے کوئی ایسی سنت ہو جس پر لوگ عمل نہیں کرتے ہیں, کوئی آدمی اس پر عمل کرنے لگے لوگوں سے کہیں گے یہ تو نئی چیز دکھائی دی آج, پہلی بار دیکھا ہم نے, اس سے پہلے کبھی کسی کو کرتے نہیں دیکھا, یہ ان کے لیے نئی ہے لیکن دین میں 1400 سال پرانی ہے. تو بعض اوقات نیا پن دین کے اعتبار سے ہوتا ہے وہ مردود ہے, وہ نیا پن لوگوں کے اعتبار سے ہو مقبول ہے اگر وہ دین میں ثابت ہو. عمر ابن خطاب رضی اللہ عنہ کی جو بات ہے وہ دین میں نئی چیز کے بارے میں نہیں ہے, وہ چیز لوگوں میں نہیں تھی, معاشرے میں نہیں تھی, اس مٹی ہوئی چیز کو انہوں نے زندہ کیا. کیسے؟ آپ دیکھیے, لوگ متفرق نماز پڑھتے تھے, کئی جماعتیں مسجد نبوی میں ہوتی تھی خود اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں. پھر آپ نے 3 راتیں نماز پڑھائی, ان 3 راتوں میں کئی جماعتوں کی بجائے ایک جماعت ایک امام کے تابع. تو عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالی نے ان کئی جماعتوں کی بجائے ایک امام پر سب کو جمع کر دیا, تو یہ بدعت نہیں ہوئی, یہ وہ مٹی ہوئی چیز ہے جو نئی تھی, جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے 3 راتوں میں کیا تھا وہ سنت ہے. اور یہ جائز تھا کہ الگ الگ جماعت پڑھے, لیکن وہ چیز معمول بھی نہیں تھی کہ ایک امام مسجد میں نماز پڑھائے اور سب کے سب اس کے پیچھے جماعت بنائے. عمر ابن خطاب رضی اللہ عنہ نے کہا کہ اگر ان سب کو ایک امام پر جمع کیا جائے تو زیادہ اچھا ہے,
تو یہی وہ عمل ہے جو ان کا مقصود اور غرض و غایت تھی ان کی سارے عمل میں. انہوں نے اس چیز پر جمع کر دیا جس پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا عمل تھا. تو یہ بدعت کہاں سے ہوئی؟ یہ تو وہ سنت ہوئی جس پر عمل نہیں تھا. یہ پوری مسجد میں ایک جمع جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا تھا. تو انہوں نے کہا یہ کتنی اچھی چیز ہے, نئی چیز اس اعتبار سے کی کہ وہ کہا کہ وہ نئی تھی اس زمانے میں لوگوں کے اعتبار سے. مزید اس میں نیا پہلو ایک اور تھا جو ان کا اشتہار بھی تھا اور جو تقاضا تھا ان حدیثوں کا جس میں کہا گیا ہے کہ من قام رمضان ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه, کہ جو پورا رمضان قیام اللیل کرے ایمان و احتساب کے ساتھ اس کے پچھلے سارے گناہ معاف ہو گئے. تو اس میں ترغیب ہے پورے رمضان کی, لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صرف تین راتیں نماز پڑھائی تھی, چوتھی رات کیوں نہیں پڑھائی؟ آپ نے فرمایا خشیت ان یکتب علیکم صلاۃ اللیل, ان یکتب علیکم صلاۃ اللیل, مجھے ڈر ہوا کہ کہیں تم پر صلاۃ اللیل لکھ نہ دی جائے. خشیت ان یکتب علیکم الوتر, مجھے ڈر ہوا کہ کہیں وتر یعنی پوری قیام اللیل تم پر فرض نہ کر دی جائے. تو آپ کا تین راتوں کے بعد چھوڑنا یہ ڈر کی وجہ سے تھا فرضیت کے, وہ ڈر ختم ہو گیا آپ کی وفات کے بعد. تو آپ کا استمرار مطلوب و مقصود تھا کیونکہ تین رات پڑھا, ایک دو تین, اور اگر یہ ڈر نہیں ہوتا تو پھر آگے بھی پڑھتے. چھوڑنا مشروعیت کی وجہ سے نہیں تھا بلکہ مجبوری کی وجہ سے تھا. چھوڑنا اس وجہ سے نہیں تھا کہ تین ہی رات پڑھنا چاہیے, تین سے زیادہ نہیں, جیسے تین کے عدد مختلف مقامات پر ہیں کہ تین رکعت مغرب کی نماز پڑھیں گے زیادہ نہیں, تو اس طرح سے نہیں تھا. تین دن سو گئے اس سے زیادہ نہیں, تو تین دن کا عدد مشروع نہیں بلکہ مجبوری تھا, ڈر کی وجہ سے آپ نے تین سے زیادہ نہیں پڑھا. تو عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ نے تین سے زیادہ پورے مہینے کے لیے قیام اللیل ایک امام کے پیچھے قائم کیا, یہ بھی چیز لوگوں کے لیے نہیں تھی, لیکن یہ بری نہیں تھی بلکہ اس حدیث کا تقاضا تھی جس میں پورے قیام اللیل کی بات آئی ہے. لہذا انہوں نے کہا یہ جو چیز ہے اپنے ظاہر کے اعتبار سے نئی ہے لیکن اپنی اصل کے اعتبار سے نئی نہیں ہے, انہی احکام کا تقاضا جن پر آپ نے عمل کیا ہے. تو کہا کہ نعمت البدعت وہذہ, تو یاد رکھیں کہ یہ جو قول ہے یہ نہیں بتا رہا ہے کہ نئی نئی بدعتیں نکالو, بدعتیں اچھی بھی ہوتی ہیں, بلکہ یہ اسی عمل کا ثبوت کا عملی اس کی تطبیق تھی جو حدیثوں سے انہوں نے دیکھا تھا. تو یہ بھی یاد رکھیں, اس میں کوئی دلیل اس بات کی نہیں ہے. تو میں سمجھتا ہوں آج کے لیے اتنا کافی ہے, اور مزید بھی دلیلیں وہ دیتے ہیں, جیسے مثال کے طور پر مصحف میں حرکات یا تشکیل جو کی گئی زیر زبر یا فتح ضمہ کسرہ لگائے گئے, کہا یہ بھی بدعت پہلے نہیں تھا, وہ پہلے تھا پڑھنے میں تھا لکھنے میں نہیں تھا, پڑھنے میں نہیں تھا. انا اعطیناک الکوثر یا قل کہتے تھے, کیا کہتے تھے, انا اعطیناک الکوثر پڑھتے تھے یا انا اعطیناک الکوثر پڑھتے تھے, جب پڑھتے انا ہی تھے تو انا کو کسرہ کر دیا, کس کے لیے کیا, یسروا ولا تعسروا, یسروا ولا تعسروا, آسانی پیدا کرو مشکل مت بناؤ. تو یہ امت کے لیے غلط قرآن غلط پڑھنے سے بچاؤ کے لیے تھا, غلط پڑھنے سے بچاؤ کے لیے تھا, زیادہ کو ضرورت نہیں تھی. لیکن بعد میں جو لوگ اسلام میں داخل ہوئے تو ان کو صحیح طور سے قرآن پڑھنے کے لیے ضروری تھا کہ انہیں معلوم ہو کہ یہ انا ہے کہ انا ہے, قل تو ہے کہ قلتا ہے. اب وہ ساری غلطیاں وہ کریں گے, اس لیے اس کو کسرہ فتحہ ضمہ اس پر لگایا گیا تاکہ صحیح طور سے لوگ پڑھ سکے. اور قرآن کا صحیح پڑھنا مطلوب ہے, قرآن کا صحیح پڑھنا مطلوب مقصود ہے, ورتل القرآن ترتیلا, صحیح ڈھنگ سے قرآن پڑھنا چاہیے تجوید کے ساتھ. اور اسی طرح سے قرآن کا جمع کرنا, اس سے بھی دلیل پکڑتے ہیں, دیکھو قرآن جمع نہیں تھا تو بعد میں جمع کیا گیا, تو یہ بھی بدعت ہے. علماء نے کہا کہ قرآن کا جمع نہ کرنا ایک عذر کی وجہ سے تھا کہ قرآن مسلسل نازل ہوتا تھا اور ایک بار بائنڈنگ اس کی ہو گئی تو پھر جو جوڑیں گے کیسے, تو اس لیے اس کو اس زمانے میں ضم کر کے ایک جلد نہیں بنایا گیا کیونکہ آخر تک وہی نازل ہوتی رہی. لیکن جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہو گئی
اور اب قرآن کچھ نازل ہونے والا تو نہیں ہے، لہذا عمر ابن خطاب رضی اللہ عنہ کے مشورے پر ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے اس کو کیا، کیونکہ اب قرآن نازل ہونے والا نہیں تھا اور قرا ایک کے بعد ایک شہید ہو رہے تھے جنگ میں، تو اس وقت میں قرآن کی حفاظت کے پیش نظر اس کو جمع کیا گیا، تو یہ مطلوب و مقصود ہے. کیوں؟ اس لیے کہ اس کو قرآن کہا گیا اور قرآن کے معنی بھی جمع کرنے کے ہوتے ہیں، کتاب اس کے معنی بھی جمع کرنے کے ہوتے ہیں، کتاب کلام یہ سب جمع کرنے کے معنی میں آتا ہے. تو اصلاً کتاب جو ہے جمع ہی ہے، لیکن اس زمانے میں جمع کرنا ممکن نہیں تھا، اس لیے کہ اس میں ملحق درمیان میں بھی صورتیں ڈالی جاتی تھی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر آیتیں نازل ہوتی، آپ اس کو یہاں وہاں جیسے اللہ کی رہنمائی ہوتی تھی ویسے رکھتے تھے، بعد میں چیز ختم ہو گئی اور اس کی حفاظت ضروری ہو گئی، اس لیے الحاق کا امکان اب نہیں رہا، اس میں اپینڈ کرنے کا موقع اب ختم ہو گیا، جوڑنے کا راستہ ختم ہو گیا، لہذا اس کو ایک مجلد بنا دیا گیا، اب اتنا قرآن ختم، اس میں کچھ کم زیادہ نہیں کر سکتے. تو یہ بات کی ضرورت تھی. اور آپ نے کہا علیکم بسنتی وسنت الخلفاء الراشدین المہدیین، تمہارے لیے میرا طریقہ ہے اور میرے خلفاء راشدین ہدایت یافتہ خلفاء راشدین کا طریقہ ہے. انہوں نے کیا، سارے صحابہ کا اجماع ہوا، جس پر اجماع ہو وہ بدعت نہیں ہو سکتا ہے، تو اجماع بھی اس کی اضافی دلیل ہے جو کہ اصل دلیل بھی ہو سکتی ہے. ان اللہ لا یجمع امتی علی ضلال، لا تجتمع امتی علی ضلال، میری امت گمراہی پر جمع نہیں ہوگی، اللہ میری امت کو گمراہی پر جمع نہیں کرے گا. تو جب سارے صحابہ جو اس امت کا سب سے بہترین طبقہ ہے قرآن کے جمع ایک مصحف میں کرنے پر راضی ہو گئے اور انہوں نے کسی نے بھی اس پر اعتراض نہیں کیا، پھر وہ غلط نہیں ہو سکتا ہے. تو یہ بھی دلیل ہے، اس سے بدعت کے لیے دلیل نکالنا صحیح نہیں. کیوں؟ اس لیے کہ بدعت پر امت جمع نہیں ہے اور کثرت کوئی دلیل نہیں ہے، میجورٹی کوئی دلیل نہیں ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ شبہات ہیں جو اہل بدعت کے عموماً پیش کیے جاتے ہیں، لیکن اس میں کوئی دم لا یسمن ولا یغنی من جوع، اس سے کوئی فائدہ ہوتا نہیں ہے، اس سے کچھ بھی کام ہونے والا نہیں ہے. تو بدعت حرام ہے اور اس سے بچنا چاہیے. انشاءاللہ مزید احادیث ہم کل کے درس میں دیکھیں گے. اقول هذا واستغفر الله لي ولكم. اللہ رب العالمین آپ تمام حضرات جزائے خیر عطا فرمائے کہ آپ لوگوں نے جمع و سکون کے ساتھ شیخ کے درس کو سنا. انشاءاللہ کل عشاء کی نماز کے فوری بعد پھر درس شروع ہوگا، اس میں بھی آپ تمام حضرات سے شرکت کی درخواست کی جا رہی ہے. جزاکم اللہ خیر. سبحانک اللہ وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک.